للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. مدری چل کے ناظرین, سب سے پہلے تو آپ سب کو بہت بہت عید مبارک. تقبل اللہ منا ومنکم, اللہ کریم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور آج کے دن کی خوشیاں ہم سب کو نصیب فرمائے. الحمدللہ, سلسلہ ہے خوشبو عید. عید کی خوشبوؤں کو مزید بڑھانے کے لیے ایسی شخصیات انشاءاللہ ہمارے منچ پہ ہوں گی جن سے آپ بڑی محبت کرتے ہیں, جن کے پیاری پیاری باتیں سن کر ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں. انشاءاللہ وہ کون کون ہوں گے آپ تھوڑی دیر میں ہمارے منچ پر دیکھیں گے. کچھ شخصیات تو تشریف بھی لا چکی ہیں, آپ ضرور ان کے مدنی پھول سننا چاہیں گے اور آپ کی کالز کو بھی ہم ویلکم کریں گے. ہمارے ساتھ ماشاءاللہ قاری صاحب بھی ہوں گے, نعت شریف بھی ہم سنتے رہیں گے اور انشاءاللہ یہ سلسلہ اللہ نے چاہا تو تقریباً 3:30 بجے تک جاری رہے گا اور پھر 3:30 بجے انشاءاللہ اس سلسلے میں ایک اور خوشبو, ایک اور خوبصورتی کا اضافہ ہوگا کہ مختلف ثناخوان رسول, مختلف نعتخواں اسلامی بھائی ہمارے درمیان ہوں گے اور پھر ہم انشاءاللہ ان کے درمیان ایک سلسلہ کریں گے. تو آج یہ جو ٹرانسمیشن لائیو ہے یہ تقریباً 5 بجے تک جاری رہے گی. ہمارے ساتھ رہیے, خوب کالز کیجئے. آپ سے ہم آج آپ کی کیفیات بھی جاننا چاہتے ہیں, آپ عید کیسے منا رہے ہیں, عید کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, عید کے دن کون سا ایسا کام ہے جس کو کر کے آپ بہت خوشی محسوس کرتے ہیں, خوشیاں بانٹنے کا آپ کا اپنا کیا انداز ہے. آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں, ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ آپ کے یہاں عید کس طرح منائی جاتی ہے, آپ کا کلچر, آپ کی زبان, آپ کا انداز کیا ہے. تو انشاءاللہ آپ کی ان کالز کے ذریعے, آپ کے ان تاثرات کے ذریعے میں سمجھتا ہوں کہ شاید بہت سارے ناظرین کے دلوں میں خوشی داخل ہوگی. تو انشاءاللہ سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں اور ہم جیسے میں نے عرض کیا کہ تلاوت قرآن مجید سے ہم شروع کریں گے. قبلہ مفتی قاسم صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہمارے درمیان موجود ہیں, اپنی پیاری سی مدنی منیوں کو بھی ساتھ لے کر آئے ہیں. ہمارے دارالافتاء کے بہت ہی اہم, بہت ہی پیارے اسلام بھائی جمیل, علامہ جمیل صاحب بھی ہمارے درمیان ہیں اور انشاءاللہ ان سے بھی ہم نے مدری پھول لینے ہیں. قاری صاحب اور نعتخواں آ چکے ہیں, تھوڑی دیر میں اراکین شورا بھی کرم فرما ہوں گے. ایک اور مفتی صاحب بھی ہمارے درمیان کچھ دیر بعد آ جائیں گے انشاءاللہ, تو ان کے مدری پھول بھی لیں گے. تو آپ پہلے تو تلاوت قرآن مجید توجہ سے سن لیجئے, اس کے بعد پھر کالز کا سلسلہ شروع کیجئے. ایس ایم ایس کر سکتے ہیں, اسکرین پر نمبرز آپ دیکھ رہے ہوں گے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی کالز کو, آپ کے پیغامات کو اپنے سلسلے میں شامل کریں. توجہ کے ساتھ دنیا میں جہاں کہیں ہیں آئیے مل کر تلاوت قرآن مجید میں شامل ہو جاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. فرمان مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, نیت المؤمن خیر من عملی, یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, جتنی اچھی نیتیں زیادہ ثواب بھی اتنا ہی زیادہ. اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ حصول ثواب کے لیے اللہ و رسول عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے تلاوت کروں گا. آپ سبھی تلاوت قرآن کریم کی تعظیم کی نیت سے جب تک ہو سکے نگاہیں نیچی کیے دو زانو بیٹھیے اور مزید یہ بھی نیت کیجئے کہ رضائے الہی کے لیے حکم قرآنی پر عمل کرتے ہوئے کان لگا کر خوب توجہ کے ساتھ اور اپنے اختیار میں ہوا اور دل میں اخلاص پایا تو حکم حدیث پر عمل کرتے ہوئے اشک باری کرتے ہوئے تلاوت سنوں گا انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله تلاوت قرآن مجید ہم سب نے سنی ہے اور یاد رہے کہ جب بھی تلاوت قرآن مجید براہ راست ہو یا ہمارا ہم کہیں بیٹھے ہوں محفل میں اور تلاوت ہمارے سامنے ہو تو نہایت توجہ کے ساتھ سارے کام کا چھوڑ کر ہمیں تلاوت سننی چاہیے. ناظرین الحمدللہ خوشبوئے عید میں بہت پیارے پیارے مبلغین تشریف لا چکے ہیں اور انشاءاللہ ان سے بڑی خوبصورت باتیں کرنی ہیں, بہت کچھ سیکھنا بھی ہے. آپ بھی توجہ کے ساتھ ہمارے ساتھ رہیے گا. آئیے وقت ہوا ہے نعت شریف سننے کا. ہمارے بہت ہی پیارے مدری چینل پر بہت زیادہ ایکٹیو آپ کو نظر آتے ہیں ہمارے عدنان بھائی, عدنان شیخ بھائی. اچھا عدنان بھائی کا ایک اور میں آپ کو تعارف کروا دوں کہ یہ خود تو نعت خواں ہیں لیکن میں یہ کہوں کہ ہماری مدری چینل کی جو نعت کی جو مجلس ہے اس میں بھی ان کا ایک بڑا اچھا کردار ہے. نعت خوانوں کا لائن اپ کرنا, ان کا ٹائم ٹیبل سیٹ کرنا, تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ مہینہ ان کا بھی بڑا بیزی گزرا ہوگا. جب مدری چینل کی مجلس کا تو بہت ہی بیزی گزرا ہے. اسد بھائی ماشاء اللہ نگران مجلس مدری چینل بھی ہمارے درمیان ہے تو ان سے بھی ان شاء اللہ باتیں کرنی ہے. اور ون آف دا یونیک ٹرانسمیشن انہوں نے رن کی ہے اور جس طرح رن کی وہ اس کا کچھ اندازہ مجھے ضرور ہے. آپ گھر بیٹھے بہت ساری چیزیں دیکھتے رہے, دن رات دیکھتے رہے, بغیر کسی ڈسکنیکشن کے دیکھتے رہے, تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑا کام اور ایک ٹیم ورک ہوتا ہے. اور ابھی بھی یعنی بہت سارے لوگ جو ہے وہ مہینہ ٹف گزارتے ہیں لیکن اس کے بعد کچھ 3 دن چھٹی اور آرام کرتے ہیں, لیکن ان کا ابھی وہ کنٹینیوٹی جاری ہے اور وہ پریشر ابھی بھی ہوگا کیونکہ یہ 3 دن بھی ہماری سمجھ لے کے ایک فل بوم نشریات چل رہی ہے, جس کو آپ کہیں کہ پیک نشریات ہیں. آپ دیکھ رہے کہ ایک کے بعد ایک سلسلہ ہے اور یہ 3 دن چلتا رہے گا. تو ماشاءاللہ بریلینٹ جاب کی ہے ہماری مدنی چینل کی مجلس نے. میں آپ سے ان کے لیے دعائیں بھی چاہوں گا, نیک خواہشات کا اظہار بھی چاہوں گا. بات کریں گے اسد بھائی سے بھی. عدنان بھائی نعت شریف سنائیے ماشاءاللہ. ایک بات صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ایک بات شاید ناظرین کے لیے بڑی یونیک ہوگی کہ ہمارے مدری چینل کی جو لسٹ ہے یعنی جس میں نعت خواہ کتنے ہیں یہ آپ کوانٹٹی بتا سکتے ہیں؟ تقریباً 52 نعت خوانوں کو باری باری موقع ملتا ہے. اسد بھائی مبلغین بتا سکتے ہیں؟ آلموسٹ جو ہے وہ اسی کے اراؤنڈ ہیں, 52-55 50 کے قریب مبلغین ہیں اور 50 کے قریب نعت خواہ ہیں. یہ شاید ناظرین کے لیے بہت زبردست خبر ہوگی. کچھ لوگ مجھے بیرون ملک میں ملتے ہیں تو کبھی کبھی ان کو شاید چند ہی لوگوں کو وہ دیکھتے تو کہتے ہیں آپ
اور لوگوں کو بھی کیوں نہیں آگے لاتے؟ تو یہ شاید بہت بڑی نیوز ہوگی کہ 50 کے قریب مبلغین ہیں جو مدنی چل پر آتے ہیں اور 50 کے قریب نعتخواں آتے ہیں. اب یہ اللہ کی شان ہے اور اللہ کی عطا ہے کہ کچھ تھوڑی دیر کے لیے آتے ہیں اور ان کو لوگ زیادہ پسند کر لیتے ہیں, لیکن ماشاءاللہ بہت ٹیلنٹ آگے آ رہا ہے اور بہت اچھے انداز سے آ رہا ہے. جی سال میں ہم دو مرتبہ مدنی انتخاب کرتے ہیں, ٹھیک ہے, باقاعدہ آڈیشن, ایوریج آڈیشن جس کو بولتے ہیں. اور ماشاءاللہ اس وقت جو ہے وہ کئی ایسے مبلغین ہیں جو ہمارے ایک ڈیڑھ سال پہلے جن کا مدنی انتخاب ہوا تھا اور آج جو ہے وہ لیڈنگ پوزیشن پر ہیں. محسن بھائی کی مثال دوں, ماشاءاللہ دوپہر کی پوری ٹرانسمیشن کی انشاءاللہ اس پہ پھر ڈیٹیل میں ماشاءاللہ چلیں, اس پر بھی بات کریں گے کہ کیسے مدنی انتخاب ہوتا ہے. مدنی چل کے ناظرین بھی شاید انتخاب دینا اپنے کو پیش کرنا چاہیں, ایسے بھی میسیجز آتے ہیں ہم بھی نعت پڑھنا چاہتے ہیں, ہم بھی بیان کرنا چاہتے ہیں, تو وہ کیسے ہوگا وہ بھی آپ کو بتائیں گے. جی ادنان, میں نعت شریف سنائیے. صلو الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ انسان ہی انسان, وہ انسان ہے یہ قرآن کا ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اج سکھ مترا دی ودے دلڑی اداس گھنیری ہے لونو وچ شوق چنگیری ہے اجنینا دایا چمکے لا نورا
مستانی مخمور اکھیں ہمت بھریا سبحان اللہ سبحان اللہ اس صورت نو شان کا جس شان تو شانا سب بڑھیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان مشتاق اکھیں کتھے جا اڑیاں کتھے مہرے علی کتھے تیری سنا مشتاق اکھیاں کتھے جا اڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جی مدنی چلے کے ناظرین، کیا خوبصورت کلام سبحان اللہ، جس کو سنتے ہی سبحان اللہ کہنے کو جی چاہتا ہے. اس میں کئی بار ذکر بھی ہے، اور واقعی نبی پاک کی یاد میں، نبی پاک کی دید کی شوق میں یہ خوبصورت کلام لکھا گیا. اور اللہ کریم ہمیں بھی عید کی حقیقی خوشیاں اس صورت میں بھی عطا فرما دے. بڑی پیاری بات امیر علیہ سنت بھی اپنے شعر میں لکھتے ہیں نا، تیری جب کے دید ہوگی، جب ہی میری عید ہوگی، میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے. اللہ کریم ہم سب کو یہ سعادت بھی نصیب فرمائے. ماشاءاللہ قبلہ مفتی قاسم صاحب ہمارے درمیان ہے، آپ سب کو ہی سلسلے میں مرحبا کہتے ہیں. مفتی صاحب، پہلے تو مدنی منیوں کا تعارف ہو جائے، نام پتہ چل جائے ہمیں. ماشاءاللہ جی، یہ مریم اتاریہ ہیں اور یہ امان فاطمہ اتاریہ. امان فاطمہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے جناب عبد الواجد بھائی، آپ کے ساتھ بھی ماشاءاللہ مدنی منع آئے، ان کا بھی تعارف ہو جائے. یہ حمزہ علی اتاری ہیں. حمزہ علی اتاری، ماشاءاللہ بڑے پیارے گلاسز لگائے ہوئے ہیں بھائی آپ نے تو. خیریت تو ہے؟ دھوپ زیادہ لگ رہی ہے آپ کو حمزہ بھائی؟ ہے زیادہ. اچھا، اسٹوڈیو میں بھی دھوپ لگ رہی ہے. مدنی جمیل بھائی ماشاءاللہ مرحبا کہتے ہیں آپ کو، نام بتائیے مدنی منع کا.
محمد حسن غوری. محمد حسن غوری بھائی، ہمیں ہم مدینہ شریف سے سب کے لیے کچھ تحفہ بھی لائے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی ہمارے یوسف باپو ہمیں بتائیں گے. الحمدللہ کچھ تحائف مدینہ منورہ سے مدری چل کے ناظرین ہمارے اس منچ کے لیے ہم لائے ہیں. ہر سال ہی ہمارا ایک انداز ہوتا ہے، تو یہ ماشاءاللہ پہلے تو ہم سب کو منہ میٹھا کرا دیتے ہیں. بڑی پیاری پیاری کھجوریں مدینہ بھائی، دکھائیں ذرا ہمارے ناظرین کو دکھائیں. اب نظر نہ ماریے گا، اب ماشاء اللہ کہہ دیجیے گا، ناظرین تک ہم پہنچا نہیں سکیں گے نا، اس لیے چلے ذرا مفتی صاحب سے شروع کرواتے ہیں. یہ سب کو بانٹ کے نا پھر ادھر رکھنا. جی بالکل، آپ فکر نہ کریں، یہ بھی سارا نا طریقہ ہے. جی ایک لے لیں، بہت پیاری بیٹا، کوئی بھی لے لیں جو آپ کی پسند کی. چاکلیٹ بھی ہے آپ لے لیں. ماشاء اللہ، ارے واہ، کوکونٹ والی میں نکال دیتا ہوں. مرحبا يا يوم عيد مرحبا يا يوم سعيد مرحبا يا يوم عيد مرحبا يا يوم سعيد مرحبا يا يوم عيد مرحبا يا يوم سعيد چلے ماشاء اللہ. بسم اللہ، ارے بھائی واہ بھائی، عمران بھائی بھی آ گئے. عمران بھائی سے بھی بچوں کا تعارف لیتے ہیں انشاءاللہ. اور چھوٹی کرسیاں ہو تو لے آئیں مدنی منوں کے لیے. جی جناب، مدنی منوں کا بھی تعارف ہو گیا. مفتی صاحب سے سوال یہ کرتے ہیں، کالز آپ کیجئے ناظرین، آپ کی کالز ہم زیادہ لیں گے انشاءاللہ، اور جیسی کالز مجھے دے دی جائیں گی تو میں آپ کی پلے کرنا شروع کر دوں گا. اسٹارٹ اس بات سے لیتے ہیں مفتی صاحب کہ یہ بیسیکلی اسلام میں عید کا کانسیپٹ کیا ہے، اسپیشلی کیوں خوشی کا کوئی اس کی حکمت بھی ہے کہ رمضان کے فوراً بعد یہ ایک دن مسلمانوں کو دیا گیا، ایک سیلیبریشن ہے، ایک خوشی کا سما ہے. آج ہم صبح بھی ڈسکس کر رہے تھے مفتی صاحب، میں غور کر رہا تھا کہ یہ جو عید کا تہوار ہے، میں سمجھتا ہوں جو دو عیدیں ہیں اور ایک حج ہے، بلکہ شاید بڑے تہواروں میں جس میں میجورٹی آف مسلم پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، اگر 1.5 ارب مسلمان دنیا میں بتائے جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ مردوں میں، بالغ مردوں میں مور دین 90% دنیا میں کہیں بھی ہوں گے وہ عید کی نماز میں جمع ہوتے ہیں. ایک یگانگت نظر آتی ہے، ایک پوری دنیا میں بڑے بڑے اجتماعات ہوئے. آج صبح ہم لائیو بھی عید کی نمازیں دکھا رہے تھے، تو ایک تو یہ بڑی خوبصورتی اسلام کی نظر آتی ہے، پوری دنیا میں ایک میسج جاتا ہے، اور اس کے پیچھے شرعاً یا یعنی اسلام میں کیا ایسی حکمت ہے کہ یہ ماشاءاللہ جب یہ دن آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا انرجیٹک دن ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، عید الاضحیٰ کا تو معاملہ بڑا واضح ہے کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی کی یاد کے اندر وہ دن جو ہے منایا جاتا ہے. صحیح. اور عید الفطر جو ہے اس کے حوالے سے یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے تو یہاں پر جو پہلے سے لوگ موجود تھے وہ پہلے سے عیدیں کیا کرتے تھے، اور وہ عید تھی نیروز اور مہرگان کے نام سے وہ عیدیں تھیں، لیکن یہ بیسیکلی جو ہے یہ مجوسیوں کی طرف سے عیدیں تھیں جو یہاں پر ابھی منائی جاتی تھیں. تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان عیدوں سے بہتر دو عیدیں عطا فرمائیں، ایک عید الفطر اور ایک عید الاضحیٰ. واہ واہ. تو یہ اصل میں خوشی منانا چونکہ انسان کی فطرت ہے، انسان کی نیچر ہے، اور اس کی زندگی کے اندر کچھ ایسے خصوصی اوقات اور لمحات ہونے چاہئیں کہ جس کے اندر وہ خوشی کا اظہار کرے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمت کے طور پہ بطور خاص وہ خوشی کے ایام ہمیں عطا فرما دیے. اب اس کے اندر کئی پہلو ہوتے ہیں، اس کے اندر یہ بھی ہوتا ہے کہ رمضان کا مہینہ گزرا ہوتا ہے، عبادت کی ہوتی ہے، مشقت اٹھائی ہوتی ہے، تراویح پڑھی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو روزے کی مشقت ہے وہ بھی ہوتی ہے. تو اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک دن ایسا رکھ دیا جو دعوت کا دن ہے. واہ. کہ آج کے دن جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری دعوت ہے، لہذا کسی نے روزہ نہیں رکھنا. فقہائے کرام نے یہ حکمت بھی بیان کی ہے کہ عید کے دن روزہ رکھنا ناجائز و گناہ کیوں ہے. عید کے دن روزہ رکھنا حرام ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عید کا دن جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعوت کا دن ہے. ماشاءاللہ. اب اللہ تعالیٰ دعوت فرمائے اور بندہ روزہ رکھ کے بیٹھ جائے، واہ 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 واہ. تو جیسے کوئی ہماری دعوت کرے اور ہم روزہ رکھ کے پہنچ جائیں تو اس کو فیل ہوگا کہ یار اس نے کیا کیا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ دعوت کا دن رکھا ہے، لہذا اس کے حکم کے اوپر آج کے دن کھانا ہے ہم. سبحان اللہ. تو یہ اس کے اندر حکمت ہے. تو یہ ایک
رمضان المبارک کا مہینہ گزرا، اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق دی، تراوی پڑھنے کی توفیق دی، عبادت کی توفیق دی، اس توفیق کے اوپر اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرنا ہے، تو یہ اس طور پہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک سوال کرنا چاہوں گا، جیسے آپ نے یہ جو وضاحت ارشاد فرمائی کہ ایک عبادت کی ایک کوشش کی بندے نے، پھر ایک خوشی کا موقع اور یہ دعوت کا سلسلہ، تو کیا سیلف پیٹ کے طور پر، یعنی کہ کسی نے کوئی دینی کام کیا اور اچھا کام کیا، تھوڑا طویل تھا، اس کے بعد گھر میں اچھا کھانا بنا کے کھا لیا، کچھ بھی سیلیبریٹ کیا اچھی نیت کے ساتھ، اس کو بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں اس طرح سے؟ اصل میں دیکھیے اپریشیشن جو ہے نا، حوصلہ افزائی کرنا، یہ ایک انسان کے اندر طلب بھی ہوتی ہے اور حوصلہ افزائی کے ساتھ وہ کام کرنے کا جذبہ بھی بڑھتا ہے، ایک آدمی کو خوشی ہوتی ہے. تو جو سیلیبریشن ہے یا اپریشیشن ہے وہ تو بہرحال بہت ساری چیزوں کی ہونی چاہیے. کوئی بھی آدمی اچھا کام کرے اس کے اوپر اس کو جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے اس کو اپریشیٹ کرنا، اسے اچھے جملے اس کے لیے کہنا، کمنٹس پاس کرنا، تو یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے. اس کے ساتھ نیکی جو ہے نا وہ اور، یعنی یوں کہتے کہ پھلتی پھولتی ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ کرام کو جو القاب دیے، جی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق کا، اور دیگر اس طرح اور صحابہ کرام، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسد اللہ و اسد الرسول کا. تو یہ جو سارے القاب تھے یہ کیا تھے؟ ہر ایک کے اندر جو وصف نمایاں ہو کے سامنے آیا اسی کے مطابق نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو لقب دے دیا. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب سیف اللہ کا لقب دیا، جی تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو ان کا ایک اندر کا جو جذبہ ہے اور جو ان کی انرجی ہے وہ کس لیول پہ پہنچی ہوگا. اللہ کی تلوار، اللہ کی تلوار. اچھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کا شیر، اللہ کے رسول کا شیر، اب آپ غور کریں کہ اس کے بعد کیا ایک آدمی کے اندر جناب جو انرجی بوسٹ کرتی ہے اس کے اندر. تو یوں اپریشیشن کرنا جو ہے، حوصلہ افزائی کرنا جو ہے، یہ سنت بھی ہے اور اس کے جو فوائد ہوتے ہیں وہ بھی بہت زیادہ. واہ واہ سبحان اللہ. تو اپریشیشن بھی کرنی چاہیے، شاباش بھی دینی چاہیے اور خوشی بھی منانی چاہیے. خوشی کیسے منانی چاہیے، خوشی منانے میں کیا کیا ہم مسٹیکس کر جاتے ہیں، اس پر بھی انشاءاللہ مدنی پھول لیں گے. مفتی صاحب، قرآن پاک پر ہم نے دیکھا ہے ماشاءاللہ، اللہ آپ کو اور آپ کے علم میں اضافہ فرمائے. آپ نے اس امت پر ایک بہت بڑا احسان بھی کیا ہے، تفسیر قرآن سراط الجنان ہمیں عطا کی ہے، اور میں نے بہت کلوزلی آپ کو دیکھا ہے کہ آپ بیانات میں بھی، اپنی گفتگو میں بھی ماشاءاللہ جس طرح آیتیں ہمیں بتاتے ہیں، سبحان اللہ. آج عید کا دن ہے، رحمت الہی اور شکر کا دن ہے. اللہ تعالیٰ کی اگر میں یہ کہوں کہ بہت ساری آیتیں رحمت الہی پر ہیں، مگر سب سے زیادہ آپ کو اگر میں کہوں کہ رحمت الہی پر بڑی ون آف دا ٹاپ اگر کوئی آیت ہو تو وہ کون سی آپ بیان کریں گے؟ یہ بڑا ایک خوبصورت موضوع ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حوالے سے کون سی آیت ہے کہ جو سب سے زیادہ فائق ہے اور سب سے زیادہ نمایاں ہے. اس اعتبار سے ویسے تو علماء کرام نے اس کے اوپر باقاعدہ کلام بھی کیا ہے کہ کون سی آیت وہ ہے جو رحمت الہی کو سب سے زیادہ بیان کرتی ہے. تو مختلف علماء نے مختلف چیزیں بیان کی ہیں. جیسے جو مشہور آیت مبارکہ ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اے حبیب، تم فرماؤ کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پہ زیادتی کی، ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، بے شک اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف فرما دے گا. تو اس آیت مبارکہ کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حوالے سے سب سے جو ہے نا وہ جاندار آیت ہے. لیکن بعد علماء نے ایک دوسری آیت کی طرف اشارہ کیا، اور وہ آیت وہ ہے کہ جو عام طور پہ ذہن میں نہیں آتی. وہ فرمایا کہ آیت مبارکہ ہے، قل کل یعمل علی شاکلتی. اے حبیب، تم فرماؤ کہ ہر کوئی اپنی عادت کے مطابق عمل کرتا ہے. واہ واہ، ہر کوئی اپنی عادت کے مطابق عمل کرتا ہے. تو علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ہر کوئی ہے. واہ، یعنی اس میں اللہ تبارک و تعالی بھی ہے، اس میں بندہ بھی ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا. اب ہر کوئی اپنی عادت کے مطابق عمل کرتا ہے. شاکلہ اصل میں عادت بھی اس کے اندر پوری طرح نا وہ ادا نہیں کر رہا اس کے معنی کو، اصل میں تو مزاج اور نیچر، واہ، یہ اس کے اندر معنی کے اندر ہوتی ہیں. تو بندے کی نیچر جو ہے اس میں تضادات بھی ہوتے ہیں، اس میں کمی بھی ہوتی ہے، اس میں غصہ بھی ہوتا ہے، اس کے اندر رحم بھی ہوتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو معاملہ ہے،
وہ معاملہ یہ ہے کہ وہ رحمت زیادہ فرماتا ہے. تو ہر کوئی اپنی عادت کے مطابق عمل فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنی عادت کے مطابق فرمائے گا اور اس کی عادت رحمت فرماتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ یہ آیت مبارکہ جو ہے نا یہ سب سے زیادہ رحمت والا کہ اس میں لفظ رحمت کا کہیں ذکر نہیں. لفظ رحمت کیا بات ہے, یہ ہے علماء کا کمال. اچھا اسی طرح ایک اور آیت مبارکہ کے بارے میں علماء کرام نے فرمایا ہے اور وہ ویسے بھی وہ سمجھ آتی ہے, وہ آیت مبارکہ سورہ الدحیٰ کی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اے حبیب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا کرے گا ان قریب کہ آپ راضی ہو جائیں گے. تو اس حدیث مبارک, اس آیت مبارکہ کی شرح میں حدیث ہے کہ جب جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ آیت مبارکہ پڑھی تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر میں تب تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا ایک بھی امتی جہنم سے نکل نہ آئے. تو اب یہ جو ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ راضی فرمائے گا قیامت کے دن, اور سرکار تب پورا راضی ہوں گے کہ جب آپ کے سارے امتی جہنم سے باہر آ جائیں گے. تو یہ آیت جو ہے یہ رحمت الہی کی سب سے بڑی آیت مبارکہ بنتی ہے. اچھا ایک اور آیت مبارکہ بھی ہے, وہ بڑی مشہور آیت ہے, وَرَحْمَتِي وَاسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ, اور میری رحمت ہر شے سے زیادہ وسیع, ہر شے سے بڑھ کے ہے, عرش و فرش, لوح و قلم, کرسی, زمین, آسمان, خدا کی رحمت ان سب سے وسیع ہے. تو ہم بندوں کے جو گناہ ہیں وہ تو عرش و کرسی کے برابر تو نہیں ہے نا, وہ بارہ جیسے تیسے بھی ہیں, اس کو لمیٹڈ ہے, رحمت الہی اس سے زیادہ وسیع. تیری رحمتوں سے کم ہیں میرے جرم اس سے زائد, نہ مجھے حساب آئے نہ مجھے شمار آئے. کیا خوبصورت بات اس شعر میں کہی گئی کہ مجھے مولا یہ تو نہیں پتا گناہ کتنے, ایک حساب آتا ہے کہ تیری رحمت سے کم ہیں. تو یقیناً اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے. یہ جو سب سبقت رحمتی علی غضبی, یہ حدیث پاک ہے. جی جی یہ حدیث قدسی کے الفاظ, قدسی کہلاتی ہے, ٹھیک ہے, یعنی میری رحمت میرے غضب پر بھاری ہے. سبحان اللہ. جناب بدری چل کے ناظرین آپ کی کالز دیتے ہیں انشاءاللہ. بہت کچھ مجھے یہاں منچ پر موجود اسلامی بھائیوں سے پوچھنا ہے لیکن سب ہم ہی پوچھتے رہیں گے تو پھر آپ کہیں گے اسی رہ گئے. تو چلو تواڈی کالز اب شامل کرتے ہیں. جناب کال دیجیے گا. اچھا محمد یوسف اتاری اکولا انڈیا سے عرض کر رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی اور دیگر ذمہ داران کو عید کی بہت بہت مبارکباد. ایک سوال کرنا ہے جب دلحبیب بھائی کہ آج آپ کے لباس میں بہت زیادہ سادگی نظر آ رہی ہے, اس میں کیا حکمت ہے؟ ناظرین یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ لباس پھر بھی ٹھیک ہے. میں الحمدللہ یہ مدینہ شریف سے ہی الحمدللہ اس لباس کو خریدا اور میں نے نیت کی تھی کہ آج ہی ٹرانسمیشن میں پہنوں گا, تو جیسا موقع ویسی کوشش کی جاتی ہے. بہت شکریہ آپ کی کال کا, آپ کو بہت بہت عید مبارک. اگلی کال دیجیے گا. سید احمد حمزہ رضا تاری سانحہ سے کر رہا ہوں. تمام مبلغین کو عید کی بہت بہت خوشیاں مبارک ہو. اور حاجی عبدالحبیب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ حاجی صاحب کیا آپ کو کبھی نظر بد بھی لگی ہے؟ جواب شاف مال. استخارے میں جب میں نے کروایا تو مجھے کئی بار یہ اشارہ ملتا ہے کہ آپ اپنی نظر اتارتے رہا کریں اور آپ کو نظر لگتی ہے, تو میں کچھ استخارے والوں کو کہتا رہتا ہوں کہ آپ مہربانی کریں. آپ کو محسوس ہو جاتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہو گئی؟ ہاں گڑبڑ کچھ نہ کچھ ہوتی رہتی ہے, خیر ان شاء اللہ. لیکن آپ جیسے دعا کرنے والے بھی ہیں, میری والدہ اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وہ ماشاء اللہ بہت نظر اتارتی تھی. کبھی کبھی وہ میں کہیں سفر پہ ہوتا تھا تو وہ کہتی میں چینل پہ اتار لوں, میں نے کہا آپ چلے پہ چینل پہ اتار لے جب میں نظر آ رہا ہوں. تو ماں مائی ہوتی ہے تو بہرحال نظر بد تو لگ جاتی ہے. اب نظر بد یا نظر یہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن نارملی نظر محبت سے بھی لگ جاتی ہے. مطلب کیا کہتے ہیں, کوئی شخص یا کوئی بچہ یا کوئی اچھی چیز لگتی ہے جب بھی کہتے ہیں نا ماشاء اللہ کہہ دیا جائے, تو نظر بد تو میرا خیال ہے. نظر بد کیسے لگتی ہے مجھ سے, اس کا کیا ہوتا ہے؟ یعنی وہ حسد سے دیکھتا ہے تو نظر بد لگتی ہے, یا اس کے عمل کرنا پڑتا ہے؟ جس نظر کے اثرات برے ہیں نا اس کو نظر بد کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاں وہ اپنے گھر والے کسی اہل محبت کی لگے, اثرات برے نا اس کے, تو اس لیے نظر بد کہتے ہیں. جی ٹھیک ہے. اگلی کال دیجیے گا جناب. تمام علماء کرام مفتیان کرام کو عید مبارک ہو. خیر اور عبدالحبیب تاری ماشاء اللہ عز و جل کا انداز الحمد للہ ماشاء اللہ عز و جل بہت اچھا لگتا ہے. دل چاہتا ہے کہ قدمے کو چھوؤں, میرا بڑا خواہش ہے کاش کے پورا ہو جائے. کاندھا اچھا لگتا ہے یا انداز اچھا لگتا ہے؟ چلے جناب مجھے آپ کی بہت شکریہ, آپ نے جو بھی کہا اچھا ہی کہا ہوگا, میں انڈرسٹینڈ نہیں کر سکا. اگلی کال دیجیے گا. میرا نام عبد القادر ہے اور میں کراچی سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ کہ صبح ہم نے عید کی نماز پڑھی, اس میں ہوا یہ کہ نا امام صاحب نے پہلی رکعت کی تین تکبیر ہے نا وہ بھول گئے, اور ہم لوگ تو کافی پیچھے تھے امام سے, تو جب وہ پہلی رکعت سے رکوع میں جانے لگے تو پیچھے جو لوگ تھے جن کو امام صاحب نظر نہیں آ رہے تھے,
انہوں نے تقدیریں کہنی اور امام صاحب رکو میں رہے ہوئے تھے تو کچھ کنفیوژن ہو گئی, لیکن جب امام صاحب نے صلی اللہ علیہ وسلم حمیدہ کہا ٹھیک ہے تو جنہوں نے تقدیر کہی تھی انہوں نے پھر رکو کیا, پھر کھڑے ہوئے, پھر وہ امام کے ساتھ سجدے میں گئے, تو اس طرح کی نماز ہو گئی ہماری. ویسے مفتی صاحب جواب تو میں آپ سے لوں گا, میں عمران بھائی سے سوال یہی کرنے والا تھا کہ آج تکبیریں پوری ہو گئی تھی آپ کی, ماشاء اللہ آپ نے عید پڑھائی ہوگی. میں آج عید پڑھانے گیا تو جب عید کا طریقہ میں نے بیان کیا تو میں نے کہا دیکھیں بھائی آپ کے لیے بھی سال میں ایک ہے, امام کے لیے بھی سال میں ایک ہی ہے, اور مجھ جیسے سیزنل امام کے لیے تو ویسے ہی کبھی کبھی موقع ہی ملتا ہے عید پڑھانے کا. تو یہ واقعی ایک ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے. تو بہرحال الحمد للہ میری تکبیریں بھی پوری ہوئی ہیں, بڑا دھیان رکھا تھا میں نے بھی, لیکن یہ نے بھی نماز پڑھائی. اچھا سب نے پڑھائی, سب کہاں پڑھائی؟ یہ فضان سنت اپنی. ارے واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مرحبا. تو سب یہ بتائیں کہ یہ ہو جاتا ہے. اچھا اس میں دو باتیں, ایک تو شرعی مسئلہ نماز کا کیا ہوا, امام صاحب کو بڑا برا بھلا کہتے ہیں لوگ, عید کی نماز ہی پڑھانا نہیں آتی اور جناب یہ کیسے تکبیریں بھول گئے, تو امام صاحب کے بارے میں کیا اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں؟ اصل امام صاحب بھی سالانہ ہی نماز پڑھے تو ان کو بھی یاد ہی رہے, لیکن چونکہ وہ روزانہ ہی نماز پڑھتے تو لہٰذا ان کو دوسری نماز زیادہ یاد ہوتی, یہ تھوڑی یاد ہوتی ہے. اور یہ چونکہ ماشاء اللہ سال بعد ہی تشریف لاتے ان کو پوری یاد ہوتی ہے, وجہ تو یاد نہیں ہوتی, یہ بھی برابر والوں کو دیکھ کے تکبیریں کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ امام صاحب کو جو ہے وہ کافی اس بارے میں نہیں کرنا چاہیے, کیا خیال ہے غلطی ہو جائے؟ نہیں ہرگز نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں بھول جانا جو ہے یہ تو ایک انسان کی جو ہے مزاج کا حصہ ہے, انسان نسیان سے بنا ہے, بھول سے بنا ہے, تو بھول تو ہوتی ہے زندگی کے اندر, ہزاروں چیزوں میں ہم بھول جاتے ہیں. ہم تو جناب گلاسز لگا کے پوچھ رہے ہوتے ہیں یار میرے گلاسز کدھر ہے, میرا چشمہ کدھر ہے, وہ تو بھائی آپ کے لگا ہوا, اچھا لگا ہوا پھر ٹھیک ہے. تو لوگوں کا تو یہ حال ہے جو ہے وہ ابھی بعض اوقات تو ایسی ایسی چیزیں بھولتے ہیں, ہاتھ میں چیز پکڑ کے پوچھ رہے تھے یار میرا موبائل کہاں ہے, میرا موبائل نہیں مل رہا, وہ اسی ہاتھ سے اشارہ کر رہے تھے میرا موبائل نہیں مل رہا, وہ ہاتھ میں ہوتا ہے وہ. تو بھولنا جو ہے یہ تو کوئی زیادہ ہی ایبسنٹ مائنڈڈ بندہ نہیں ہوتا ہے, یقین کیجیے ہوتا ہے. تو اس لیے جو ہے بھولنا کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اور امام نے کون سا جو ہے نا وہ قسم ہی کھائی ہوئی ہے کہ اس نے نہیں بھولنا, بھول گیا وہ, حالانکہ اس نے پورا طریقہ بیان کیا ہوتا ہے, اس نے ذہن میں رکھا ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ ایک سال کے بعد نماز آتی ہے تو تھوڑا بہت آگے پیچھے ہو جاتا ہے. لیکن اب ایسا ہو گیا, اب یہ بتا رہے تو اب دیکھیں یہ جو ہوا ہے نا یہ تو بڑا ایک وہ ہے, تھوڑا سا پرابلم والا معاملہ ہے. تو اب یہ مسئلہ انہی کا ہے جنہوں نے تکبیریں کہیں. امام اگر بھول جائے اور وہ رکوع میں چلا جائے, اس کے تو اپنے احکام تھے, اب انہوں نے اس کے مطابق کیا یا نہیں کیا, لیکن بہرحال ان کی نماز ہو جاتی ہے نا. اچھا اب اس کے اندر وہ یہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ بعد میں سجدہ صاحب کرے, اگرچہ تکبیر واجب ہے لیکن نماز عید کے اندر علماء نے فرمایا کہ سجدہ صاحب اگر نہ کرے نا تو بھی کام چل جائے گا, بلکہ بہتر ہے کہ نہ کرے. لیکن جنہوں نے اس کو لقمہ دیا, انہوں نے لقمہ غلط دیا, جب لقمہ انہوں نے غلط دیا نا تو ان کی نماز کا مسئلہ ہے. لیکن میں اس کے اوپر یہی کہوں گا کہ شاید یہاں پر یوں گنجائش نکلے کہ علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک کی تحقیق یہ ہے کہ اگر مقتدی سے بھی غلطی ہو جائے لقمہ دینے کے اندر, تو ایک صورت کے اندر اس کی نماز بھی ہو جاتی ہے کہ یہ اس کے لیے کوئی ایسی وہ نہیں ہے, امر محال نہیں ہے. لہذا اس عید کا معاملہ ہے تو اس گنجائش کے اوپر کہہ سکتے ہیں کہ بہرحال سب کی نماز ہو گئی. کیا بات ہے, عید والے دن نماز میں بھی آسانی ہے ماشاء اللہ. مطلب ایک بات بتائیں, نمازی بعض اوقات لیٹ ہو جاتے ہیں, امام صاحب نے تکبیریں دے دی یا ایک رکعت نکل گئی یا تکبیریں نکل گئیں, تو اب کیا نمازی کیا کرے گا؟ دیکھیں ابھی پتہ کیا ہے, وہ بات وہی ہے کہ ویسے تو اس کا ایک نہیں, ویسے تو اس کا طریقہ ہے کہ بھائی وہ تکبیریں کہہ لے اور وہ رکوع میں ساتھ میں شرکت کر لے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ مسئلہ ہی کسی کو پتہ نہیں ہوتا, اور سال بعد آنا ہوتا ہے تو یہاں نہ اپنی نماز وہ پوری کر لے, ٹھیک ہے, آ کے نماز پوری کر لے, ورنہ یہ ہے کہ وہ تکبیریں کہہ کے امام کے ساتھ رکوع میں چلا جائے. تین تکبیریں وہ اگر وہ رکوع کے اندر مل جاتا ہے نا تو پھر وہ تکبیریں کہہ کے رکوع میں چلا جائے, لیکن اگر پتہ ہے کہ امام صاحب اٹھ جائیں گے تو پھر وہ رکوع کے ساتھ کر لے, پھر تکبیریں چھوڑ دے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے جناب اگلی کال دیجیے گا. ماشاءاللہ حبیب بھائی آپ کا سلسلہ بہت اچھا چل رہا ہے, میری طرف سے آپ کو عید کی ڈھیر ساریاں مبارکاں ہو, اور اللہ کرے آپ کو اور مدنی چینل والوں کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب عطا فرمائے. آمین آمین آمین. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا. اگلی کال دیجیے گا. محمد حسن رضا عطاری سردار آباد کے سردار کبینہ سے عرض کر رہا ہوں, سلسلہ ماشاء اللہ عزوجل بہت اچھا ہے. عبد الحبیب بھائی کی بارگاہ میں سوال عرض ہے کہ کیا آپ کو اب بھی عیدی ملتی ہے؟ اس حوالے سے ارشاد فرما دیجئے, اور آپ جو ہے پاکستان کب تشریف لائے یہ بھی ارشاد فرما دیجئے, اور اپنی زندگی کا کوئی واقعہ بھی سنا دیجئے. جزاک اللہ خیرہ,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عیدی بالکل ملتی ہے اور آج بھی ملی ہے الحمدللہ, اور اپنے پیر و مرشد سے ملی ہے الحمدللہ. اور میں کل ہی پاکستان پہنچا ہوں, کل صبح تقریباً 5:30-6 بجے کل صبح کراچی پہنچا تھا. اور تیسرا آپ کا سوال, واقعات تو انشاءاللہ چلتی رہے گی گفتگو, تو امید ہے کوئی ایسی بات ہو ہی جائے گی. ایک اور کال دیجیے گا. محمد عالم اتاری مرکز الاولیاء سے عرض کر رہا ہوں کہ عید الفطر یا عید الاضحیٰ سے قبرستان جانا فرض واجب یا سنت کیا ہے؟ یہ جی عید کی نماز کے بعد قبرستان جانا کیا فرماتے ہیں صاحب؟ قبرستان جانا مستحب ہے, فی نفسی یعنی ایک مستحب عمل ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پہلے میں تمہیں زیارت قبور سے منع کرتا تھا, لیکن اب تم قبروں کی زیارت کیا کرو, یعنی قبرستان جایا کرو. تو یہ جو امر ہے یہ امر استحبابی ہے کہ یہ ایک مستحب کام ہے, لہذا جب بھی جائیں گے تو وہ مستحب کام پہ ہی عمل ہوگا. اب بطور خاص عید کو جانے کے اندر یہ ہوتا ہے کہ عید پر ایک تو یہ ہے کہ اپنے مرحومین کو یاد کرنے کی صورت ہو جاتی ہے, اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے ایصال ثواب کی ترکیب ہو جاتی ہے. اور حدیث مبارک کے اندر یہ اس طرح کی روایت بھی اعلیٰ حضرت علیہ رحمٰن نے نقل کی ہے کہ یہ جو شب عید ہوتی ہے اس رات روحیں گھروں کو آتی ہیں اور آ کے کہتی ہیں کہ ہمارے اوپر صدقہ کرو اور ہمیں ایصال ثواب کرو. تو یہ چونکہ نیکسٹ ڈے ہوتا ہے اس شب کا, تو اس رات بھی کرنا چاہیے اور اگلے دن بھی جو ہے وہ جا کے ایصال ثواب کر لیا جاتا ہے. تو یہ زیارت قبور بھی ہے, یہ مرحومین کو یاد کرنا بھی ہے, یہ ان کے لیے ایصال ثواب بھی ہے, تو یہ امر مستحب. ماشاءاللہ اچھا کام. یہ بھی کہا کسی نے مجھے, یوں بھی کہا کہ ہم جو ہے نا وہ عید ملنے جاتے ہیں وہاں پر, تو یہ جملہ بھی انہوں نے کہا, تو میں نے کہا شاید ایسا ہو. عید ملنے والا تو خیر کوئی نہ, یہ اس کو سخت کوئی غلط کہہ سکتے نہ اس کو صحیح کہہ سکتے ہیں, ہر ایک اپنا ذہن ہے. والے دن جانے میں یہ دیکھا ہے کہ ایک مرحوم سے محبت بڑھتی ہے, جانا مناسب ہے. آپ نے جیسے کہا کہ مستحب ہے, جانا چاہیے مستحب ہے. دوسرا یہ ہے کہ بہرحال جب اہل خانہ کسی قبر پہ اپنے کسی جہر اس طرح میت سے ملنے جاتے تو اس کو انسیت ہوتی ہے, اور حدیث مبارک کے اندر ہے کہ وہ اس کو ایسے ہی پہچانتا ہے جیسے اس کو زندگی کے اندر پہچانتا تھا. پھر جا کے ان کو سلام کہا جاتا ہے, تو ان کی طرف سے تو کم از کم ان کو جو ہے نا سلام اور کلام جو ہے وہ کہہ دیا گیا. اچھا اب مثال کے طور پہ کوئی اپنی, جیسے آپ نے کہا کہ وہ ویسے ہی پہچانتا ہے, تو اگر مثال کے طور پہ کوئی اپنی والدہ کی قبر پہ جاتا ہے اور امی کو جا کر وہ بتاتا ہے کہ کیا چل رہے ہیں معاملات یا فیملی کے کیا حالات ہیں یا کوئی بیمار ہے, تو ایسا کچھ بھی ذکر کرنے سے نہیں, اصل میں اس کا تو خیر ایسا وہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فیملی کے بہت سارے معاملات وہ ہیں کہ جو ان کو ویسے ہی پتہ چلتے رہتے ہیں. اچھا یہ احادیث طیبہ کے اندر ہے, شرح صدور کے اندر کافی ساری روایت ہے کہ جو فوت ہونے والا ہے اس کو گھر کے معاملات کا پتہ چلتا رہتا, حتیٰ کہ جب کوئی بعد میں کوئی دوسرا فوت ہوتا ہے اور وہ جاتا ہے تو جو پہلے سے فوت شدہ ہے وہ اس سے پوچھتا ہے کہ بھی اس کا کیا ہوا, اس کا کیا ہوا, حتیٰ کہ اگر کسی کی بلی فوت ہو جاتی ہے تو اس کے بارے میں پوچھتا ہے اگر اس کی بلی فوت ہوگی تو وہ کیا ہوا تھا. اچھا تو یہ ان کو ویسے اطلاع ملتی رہتی, لیکن جا کر بتانے کا کوئی مقصد نہیں ہے کوئی, تو اس کے اندر کوئی ایسی افادیت سمجھ نہیں آتی. اگر کوئی رشتہ دار میں ایسا ہے کہ جس کے بارے میں حسن ظن ہو کہ یہ نیک آدمی تھا اور دنیا سے چلا گیا, تو ان کی قبر پر جا کر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے خاندان میں فلاں بیمار ہے, آپ ان کے لیے دعا. ہاں یہ بالکل کہا جا سکتا, یہ بالکل کہا جا سکتا ہے, کیونکہ مردے سنتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں. اہل سنت کا جو ہے وہ عقیدہ ہے کہ مردے سنتے ہیں, جب وہ سنتے ہیں تو ان کو دعا کے لیے درخواست کی جا سکتی ہے, جو صالحین ہیں ان کو دعا کے لیے کہا جا سکتا ہے. ماشاءاللہ بڑی پیاری پیاری باتیں سیکھنے کو اور سمجھنے کو مل رہی ہیں. ماشاءاللہ ہمارے ساتھ کفیل بھائی بھی, سوری ہمارے میرے خیال میں مکس کر گیا تھا پہلے, جمیل بھائی بھی ہیں ماشاءاللہ, اور اللہ پاک ہمارے جمیل بھائی کو مزید جمیل بنائے. جمیل بھائی آپ کہاں آج کل رہائش کہاں ہے؟ آپ پہ بھی عید پڑھائی کہیں؟ ماشاءاللہ نیو کراچی میں میری رہائش ہے ماشاءاللہ, اور عید میں نارتھ کراچی کریلا اسٹاپ فیض مدینہ مسجد میں کئی سالوں سے وہیں جمعہ بھی پڑھاتا ہوں. ارے واہ وہ تو کافی بڑی مسجد ہے ماشاءاللہ, اور میرا خیال ہے ٹھیک ٹھاک عید کا اجتماع ہوا ہوگا کافی, مطلب روڈ آپ نے دیکھا ہے اندر ہال صحن پھر اوپر کی چھت بھی بھر گئی, باہر روڈ تک بھی ملا کے ہزاروں لوگ ماشاءاللہ تھے. ماشاءاللہ تو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. ویسے نارملی عید والے دن آپ کا کیا ٹاپک ہوتا ہے بیان کا؟ میں بھی آج بیان کرنے جا رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ کیا آج کا موضوع ہونا چاہیے, ویسے ہوتا بڑا مختصر بیان ہے عید میں, لیکن کیا آپ نے آج موضوع لیا تھا؟ آج جو موضوع تھا کہ ماہ رمضان میں اللہ, یہ رمضان شریف جو ہمیں میسر آیا اس کی برکتیں, اس کے لمحات کیسے تھے اور ان لمحات کے اندر ہم نے کیا کھویا کیا پایا,
تو کچھ اس انداز کو لے کر ماشاءاللہ اللہ تبارک یہ انالائز کرنے کا دن بھی ہے. جو رمضان میں ہمارا ایمان مضبوط تھا, رمضان میں جس طرح ایک بڑی اچھی اگزامپل علماء سے سنی کہ رمضان میں کھانا پینا ہم نے چھوڑ دیا جو کہ سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے حلال تھا. کسی دنیا میں ہم نے نہیں سنا کہ مسلمان نے چھپ کر کھانا کھا لیا ہو کہ چلو کوئی نہیں دیکھ رہا افطار کا وقت تو نہیں ہوا. لیکن جب ہم سب نے یہ پریکٹس کیا تو گویا رمضان نے میرے اور آپ کے ایمان کو مضبوط کیا. ہم سب کے دلوں میں یہ بات روزانہ پریکٹس ہوئی کہ اللہ دیکھ رہا ہے, اکیلے میں بھی افطار سے پہلے نہیں کھانا. لیکن رمضان گزرنے کے بعد حرام چیزیں کرتے وقت یہ خیال کیوں نہیں لوگوں کو آتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ مجھے اور آپ کو وہی اسپرٹ آف ایمان لے کر کنٹینیو کرنا, آگے لے کر چلنا نصیب فرمائے. اسد بھائی ہمارے درمیان ہیں. اسد بھائی, مدری چینل کے لیے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد پیش کروں گا. ماشاء اللہ انتھک کوششیں رہیں آپ کی, آپ کی مجلس کی, اور دن رات ابھی بھی کام جاری ہے. تو کتنے گھنٹے لائیو ٹرانسمیشن مدری چینل نے رمضان میں ہمیں دی؟ الحمدللہ ہماری جو فریش ٹرانسمیشن رہی وہ تو آلموسٹ 20 آورس کی رہی, اور 20 گھنٹے فریش ٹرانسمیشن, لائیو بہت عرصہ تھا. ہاں جی, اور لائیو جو وہ 15 سے 16 گھنٹے, ماشاءاللہ آلموسٹ ہمارا یہ لائیو تھا. ماشاءاللہ, اور اللہ کی رحمت ہے کہ جب سے اسٹارٹ ہوئی ہے ہماری ٹرانسمیشن تو فرام دا ویری فرسٹ ایئر ایک بڑی جو ہے وہ ٹرانسمیشن لے کر ہی ہم چل رہے ہیں. اور ماشاءاللہ. اچھا یہ اس میں جیسے ظاہر ہے کہ چینل تو کہتے نا نہیں سوتا, جی ہر لمحہ ہی آپ کو کچھ نہ کچھ دینا ہی پڑتا ہے, اور لائٹ وغیرہ کا سارا انتظام سسٹم, تو یہ پھر آپ کی کیا شفٹیں ہوتی ہیں؟ کتنے لوگ کام کر رہے ہیں مدنی چینل میں, یہ بھی اگر کچھ اس بارے میں بتائیں. ماشاء اللہ, پہلے مفتی صاحب کو استقبال کر لیں. مفتی علی در صاحب بھی کرم فرما ہو گئے ماشاء اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت بہت ہی مبارک ہو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, السلام علیکم. ماشاء اللہ مرحبا يا يوم عيد, مرحبا يا يوم عيد, کیا بات ہے کیا بات ہے, ہمارے منچ کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا جناب. ماشاء اللہ مرحبا يا يوم عيد, مرحبا يا يوم سعيد. مرحبا يا يوم عيد, مرحبا يا يوم عيد. مدینہ شریف کی پیاری پیاری کھجوریں بھی پیش کریں گے انشاءاللہ, مدنی منوں کو پیش کریں گے. مرحبا يا يوم سعيد, آپ کون سی لیں گے؟ مرحبا يا يوم عيد, مرحبا يا يوم سعيد, مرحبا يا يوم عيد, مرحبا يا يوم سعيد. جی آپ ہمیں کالز بھی کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کی کالز مزید شامل کریں گے. جی اسد بھائی آپ کنٹینیو کریں, ذرا بتائیں مدنی چینل کے بارے میں ہمیں کچھ. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ الحمدللہ ہمارے تقریباً جو ہے وہ 460 امپلائیز ہو چکے ہیں ماشاءاللہ, اور پچھلے چند ماہ کے اندر 30-40 کا تیزی سے اضافہ ہوا, کیونکہ جب سے بچوں کے چینل کا کام باقاعدہ طور پر سٹارٹ ہوا ہے تو آپ کے بل میں ہے کہ بڑی تیزی کے ساتھ ہم بجٹ کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. کہ تین زبانوں میں مدنی چینل ایک چلانا, اردو انگلش اور بنگلہ میں, اور اب ایک چوتھے چینل کی تیاری میں آپ لوگ ہیں, اور آلموسٹ ہم سٹارٹ کر چکے ہیں ماشاءاللہ, اس کی پرچیزنگ بھی جاری ہے, ٹرانسمیشن بھی جاری ہے. کہلائے گا وہ بچوں کا مدنی چینل, ابھی آفیشیل تو اناؤنس نہیں ہوا لیکن ہو سکتا ہے اس طرح کا مدنی چینل کی طرف ایک قدم بڑھ چکا ہے, بلکہ ایک نہیں کئی قدم بڑھ چکے ہیں, لاکھوں کے اخراجات شروع ہو چکے ہیں. میں ناظرین سے ایک بات کہنا چاہوں گا, کچھ چیزیں بڑی ہوتی ہیں جو آپ کو نہیں پتا چل رہی ہوتی لیکن اسکرین کے پیچھے بڑا زبردست اس پہ کام ہو رہا ہوتا ہے. تو مدنی چینل کی مجلس نے نو ڈاؤٹ رمضان میں ایک شاندار کاوش کی ہے, آپ ہمارے ان تمام اسلامی بھائیوں کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. میں دیکھتا رہا دن رات لوگ لگے رہے, اور یہ ڈیڈیکیشن جو ہے نا یہ سیلری کے لیے نہیں ہو سکتی, یہ جس محبت سے کام کیا ہے ہمارے ڈائریکٹر نے, ایڈیٹرز نے, کیمرہ مینز نے, اسسٹنٹ کیمرہ مین نے, سحری لا رہے تھے تو افطار کا انتظام, اور ایک کمال تھا ماشاءاللہ. ماشاءاللہ اس میں ایک دو چیزیں میں ایڈ کروں گا, ایک تو آج اناؤنسمنٹ بھی ہم نے کرنی تھی. اچھا, کہ الحمدللہ پروموشنز کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے, اور ہمارے جواد بھائی ہیں, کیونکہ اسلم بھائی پہلے پروڈکشن کے ذمہ دار تھے, وہ پروموٹ ہو کر مدنی منو کے چینل کی طرف چلے گئے, تو ہم نے الحمدللہ ان کو باقاعدہ مجلس میں سمجھے کہ یہ فرسٹ اناؤنسمنٹ ہے, ان کو شامل کیا ہے, یعنی اس پوری جو پروڈکشن ہے اس کے ہیڈ ہیں اس وقت ماشاءاللہ. تو 2-3 ماہ سے بطور ایچ او ڈی تھے, جہاں تک آپ نے ڈیڈیکیشن کی بات کی تو واقعی یہ کسی ایک کا کام نہیں ہو سکتا. میں آپ کی آپ مثال دوں کہ جیسا ایک جہاز جب ہوا میں اڑ جاتا ہے تو رمضان شروع ہوتے ہی یہ کیفیت ہوتی ہے. اب سواریاں ہیں اس کے اندر, ان کا خیال رکھنا ہے, اور بظاہر بڑا پرسکون ہوتا ہے جہاز, جی جی جی, لیکن اس کے پیچھے جو عملہ ہوتا ہے وہ اپنی ہر وقت جو ہے نا ٹربل شوٹنگ میں گویا کہ لگا ہوا ہوتا ہے. تو ماشاءاللہ جیسے ہی فرسٹ آف رمضان سے سٹارٹ ہوتی ہے تو عید کے آخر تک رات دن محنت کرتے ہیں, اور یہ ہیڈ ٹو ٹو ہوتا ہے. جیسے آپ کو پانی لا کر دیا, جی
اب پرچیزنگ بھی ہو گئی، پیالہ بھی موجود ہے، پرمیشن بھی موجود ہے، نگران نے بھی نہیں روکا، کچھ بھی نہیں ہوا، اس پیالے میں اگر بال ہو گیا آپ ڈسٹرب ہو جائیں گے نا. تو یہ پورا ہیڈ ٹو ٹو ایک خادم سے لے کر ایک معاون سے لے کر اور مجلس تک جب تک سارے 100% نہیں دیں گے تو آگے کام نہیں بڑھے گا. ڈیڈیکیشن کی آپ نے بات کی اور محبت کی بات کی، ایک مثال یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گا، تربیت بھی ہے ہماری. ابھی پچھلے دنوں نیوز کے ڈپارٹمنٹ کے لیے ایک انٹرویو میں کر رہا تھا، تو وہ بھاری آدمی تھے یعنی کہ اچھی سیلری کے وہ اسلام بھائی تھے. انٹرویو میں نے پورا کیا تو کہنے لگے اسد بھائی آپ مجھے رکھیں یا نہ رکھیں لیکن میں آپ کا ہو گیا ہوں دعوت اسلامی کا. تو بظاہر ان کا کوئی حلیہ اس طرح ایفیلیشن نہیں تھے دعوت اسلامی، تو میں نے کہا آپ کو کس چیز نے اٹریکٹ کیا؟ تو کہنے لگے دیکھیں انٹرویو تو ہم دنیا بھر میں دیتے ہیں، ابھی میں آیا ریسیپشن پہ بیٹھا تھا آپ سے کال پر، ریسیپشنسٹ رابطہ کر رہا تھا، اوکے ہوا، اس نے کہا آپ جائیے. میں نے کہا او ہو ایک مسئلہ ہو گیا. تو اس نے پوچھا کیا مسئلہ ہوا؟ تو میں نے کہہ رہا ہوں میں اپنا نا چشمہ بھول آیا ہوں گاڑی میں، وہ ذرا میں لے کر آ جاؤں، نظر کا چشمہ ہے. تو اس نے کہا آپ کو پتہ ہے آپ کو باہر جانے کے لیے کتنی جو ہے وہ محنت کرنی پڑے گی؟ بولا ہاں غلطی کی ہے تو بھگتنا پڑے گا. بولا نہیں نہیں آپ ٹھہریں. اس کو روکا، اپنا چشمہ اتار کے دیا، کہا آپ ذرا اس کو چیک کریں آپ کو پڑھنے میں کام آ رہا ہے، نمبر ومبر ٹھیک ہیں؟ تو میں نے کہا ہاں ٹھیک. بولا آپ جائیں انٹرویو دیں، واپسی پر آپ مجھے دے دیجیے گا. تو کہنے لگا یار اتنا اچھا اخلاق اور اتنی اچھی ریسیپشن، ورنہ وہ کہتے تھے ٹھیک ہے جائیں لے کر آ جائیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے ماشاء اللہ یہ ہے ڈیڈیکیشن اور محبت. اس کی ڈیوٹی میں نہیں تھا کہ اپنا چشمہ اتار کے دے، لیکن اس کو یہ لگا کہ یار ایک باہر سے آدمی آیا ہے تو میں ایک اچھا ریپرزینٹ کروں گا اپنے آپ کو، تو میرے دعوت اسلامی کے لیے اچھا ہوگا. تو ماشاء اللہ محبت ہے اور ڈیڈیکیشن ہے، ہیڈ ٹو ٹو سارے لوگ محنت کرتے ہیں، ماشاء اللہ. ٹیم ورک ہے جو آگے لے ٹرانسمیشن کے حوالے سے بھی ماشاء اللہ رمضان میں کئی مدری مشورے نگران شورا نے لیے، ہر سال ہی آپ لیتے ہیں، اور ایک بڑی فکر ہوتی ہے کہ کچھ ایسی ٹرانسمیشن لے کر آیا جائے کہ لوگوں کو گناہوں سے روک کر، جس کو کہتے ہیں نا کہ نیکیوں بھرے مدری چینل پر ہی رہنے دیا جائے، ایک سیلاب آتا ہے گویا گناہوں کا تو اس سے بھی بچا جائے. مدری چل کے ناظرین آپ کی کالز بھی شامل کرتے ہیں، مفتی علی اظہر صاحب کو بھی مرحبا کہتے ہیں. مفتی صاحب مدری منا اور مدری منی کا پہلے تعارف کرائیں گے آپ ہمیں، نام بتائیں گے منی کا نام کیا ہے، منی کا نام کیا ہے، وہ خود بتائیں گے. ہاں خود بتائیں تو اچھا ہے جی، خود بتائیں تو اچھا ہے. ارے واہ، چلے بھائی مدنی منی نام بتائیں بھائی. میرا نام ایمن ہے. ماشاء اللہ، ارے واہ جی. میرا نام محمد ہے. محمد ہے، ارے واہ کیا بات ہے. تو محمد بھائی تو کل تھے نا، کل آئے تھے وہاں پر. ہاں ٹھیک ٹھیک، کل بھی ملاقات ہوئی تھی ماشاء اللہ، الوداع رمضان کے اجتماع میں بھی ماشاء اللہ دونوں منی منی اور منے تھے. اللہ آپ کو خوش رکھے. مفتی صاحب آپ نے عید کی نماز کہاں ادا کی یا امامت فرمائی؟ نہیں، سالہ سال سے ادا ہی کرتا ہوں. اچھا ادا کرتے ہیں، تو آپ کے علاقے میں؟ جی ہاں، علاقے میں نیول کالونی میں ادا کی. نیول کالونی میں ادا کی، ماشاء اللہ. اور مفتی صاحب آپ سے انشاءاللہ بہت ساری باتیں تو کرنی ہیں، لیکن عید کے حوالے سے آپ جیسے مفتی صاحب نے بڑی پیاری ہمیں قرآن پاک کی کچھ آیات بھی بتائیں، اور عید کا ایک کہتا ہے نا کہ فلسفہ بھی ہمیں ارشاد فرمایا. میں ایک چونکہ آپ کی بھی ایک نظر ہے، میں نے دیکھا ہے آپ کا ایک کافی امت مسلمہ پر بھی آپ کی نظر ہے. عید کے دن کو جس طرح ساری دنیا میں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، ساری دنیا میں مسلمان جس طرح کنیکٹ ہو جاتے ہیں اور دنیا بھر میں خوشی کا سماں ہوتا ہے، ایک حکمت اس میں یہ بھی کہیں گے کہ یہ ایک طرح سے قوت اسلام دنیا دیکھتی ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں میجورٹی جتنے مرد ہیں وہ سب تقریباً نماز عید کے لیے آتے ہیں مسجدوں میں، کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیے تہوار دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک قومی تہوار ہوتے ہیں، قومی تہواروں کی بھی ایک ہیبت ہوتی ہے. اگر اس میں کوئی غیر شرعی امور نہیں پائے جاتے تو دیکھا جائے تو ایک ہیبت ہوتی ہے، ایک پیغام ہوتا ہے کہ بھائی ہم اس دن کو اس طور پر مناتے ہیں. ایک مذہبی تہوار ہوتے ہیں، مذہبی تہوار جو ہیں وہ ملکوں کی حدود سے بے نیاز ہوتے ہیں، یعنی مسلمان اگر کسی غیر مسلم ملک میں بھی رہ رہا ہے وہ بھی اس دن کو جو ہے وہ منا رہا ہوتا ہے. تو عید ایسے ہی تہواروں میں سے ایک سر فہرست تہوار ہے، ایک نمایاں تہوار ہے، اور مسلمان ایک پیغام دے رہے ہوتے ہیں کہ بھائی خوشیاں کئی طرح کی ہوتی ہیں، یہ وہ خوشی ہے جو ہمارے دین نے ہمیں دی ہے، اور ایسی دی ہے کہ انسان کسی بھی حال میں ہو، غریب ہو، امیر ہو، چھوٹے گھر میں رہتا ہو، بڑے گھر میں رہتا ہو،
فطری طور پر اسے خوشی مل رہی ہوتی ہے. واہ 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 واہ, سبحان اللہ. بلا شبہ یہ ایک اجتماعی خوشی ہے. ماشاءاللہ. ہم نے آج صبح نیپال میں عید کا اجتماع دیکھا مفتی صاحب, اور میں حیران ہو گیا کہ گراؤنڈ جس طرح بھرا ہوا تھا, اور جس طرح, حالانکہ نیپال میں اتنے مسلمان ہیں یہ میرے لیے بھی نئی بات تھی, اور ایک اسلامی ملک نہیں ہے, لیکن جو جذبہ نظر آ رہا تھا, اور جو ماشاءاللہ اللہ پاک ساری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرمائے, بہت خوشی ہوتی ہے جب بارہ بڑے بڑے اجتماع. الحمدللہ صبح جو ہے جی جی بارہ ممالک کے علاوہ پاکستان کے بھی کئی شہروں سے, الحمدللہ پاکستان کے 3-4 جگہوں سے تو براہ راست ہم نے کنیکٹیویٹی لی تھی. جی تین اراکین شورا تھے جی جی, اور ان سے تقریباً 12 ممالک سے ہم نے مناظر بھی دکھائے. اوورسیز 12 تھے ماشاء اللہ. مفتی صاحب یہ بتائیے کہ دینی اعتبار سے آج کے دور میں آپ جس طرح میں نے عرض کیا کہ آپ کا میں نے دیکھا ہے ماشاء اللہ کافی لک آفٹر کرتے ہیں, آپ معاملات کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, دینی اعتبار سے مسلمان امہ جو ہے کمزور ہوتی نظر آ رہی ہے یا آپ کو مضبوطی نظر آ رہی ہے, اور اگر کمزوری ہے تو یہ مزید کیسے امپروو کر سکتے ہیں, مضبوط ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے امت مسلمہ جو ہے اس کی قوت کا معیار روپیہ اور پیسہ تو کبھی بھی نہیں رہا. صحیح. وہ فاقہ کشی کی حالت میں بھی جو ہے وہ سر فہرست ہوا کرتے تھے, اور ان کے سامنے رکاوٹیں نہیں ہوا کرتی تھیں. تو بنیادی طور پر جو قوت کا معیار ہے وہ تو ایک ایمانی جذبہ ہے. ماشاءاللہ. اب ایمانی جذبے کو اگر ہم لیں تو پہلے کا ایمانی جذبہ اور آج کا ایمانی جذبہ, تو فرق تو بہرحال موجود ہے. یعنی پہلے نیک لوگ زیادہ ہوتے تھے, قربانیاں دینے والے لوگ زیادہ ہوتے تھے, آج جو ہے وہ آسانی پسند لوگ زیادہ ہیں, آج آسانی چاہنے والے لوگ زیادہ ہیں. دیکھا یہ جائے گا کہ اگر کمزوری آ رہی ہے تو کیوں آ رہی ہے اور کس کس اعتبار سے آ رہی ہے. دیکھیں ایک بڑی وجہ تو یہ ہے کہ پہلے اوقات کے اندر لوگوں کے مشاغل کم ہوا کرتے تھے. یعنی اگر کوئی کام کاج کر رہا ہے, دکان کر رہا ہے, کاروبار کر رہا ہے, کھیتی باڑی کر رہا ہے, تو اس کی زندگی کا کے چند گھنٹے صرف ہوا کرتے تھے. ایسا نہیں تھا کہ صبح سے شام تک وہ لگا ہوا ہے, رات تک لگا ہوا ہے. آج کے دور کے اندر اگر دیکھا جائے تو معاشی سرگرمیاں اتنی بڑھ گئی ہیں, اور ہر آدمی, یعنی غریب آدمی کا پورا نہیں ہو رہا, وہ دو نوکریاں کر رہا ہوتا ہے. امیر آدمی ہے وہ دوڑ میں شامل ہے کہ جناب میں نے یہاں تک پہنچنا ہے اور میں نے یہاں تک پہنچنا ہے. تو ہر آدمی نے تو اپنے آپ کو مصروف بہت زیادہ کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اس مصروف کرنے کی وجہ سے اس کی سوچوں کا جو مدار ہے وہ دنیا فوکس زیادہ ہے, دینی ترجیحات کم ہیں. اگر وہ اس کو ہم یہ بھی کہیں کہ فاسق نہیں ہے, فاجر نہیں ہے, تو زیادہ سے زیادہ وہ نماز پڑھتا ہے, فرائض واجبات پہ عمل کرتا ہے. ظاہر بات جو فرائض واجبات پہ عمل کرے گا وہ فاسق تو نہیں کہلائے گا. لیکن ایک جذبہ ہوتا ہے نا, جو دین کے کام کا جذبہ, کڑھن کا جذبہ, مطلب کہ نیکی کی دعوت پھیلانے کا جذبہ, اور دنیا میں پھیلے اس کی فکر, اس کی فکر, تو وہ فکریں اجتماعی فکروں کے بجائے بندہ جو ہے نا انفرادی فکروں کی طرف گامزن ہو چکا ہے. ایک بڑی تعداد وہ ہے جن کا فوکس انفرادی فکریں ہیں. انسان جو ہے نا اپنے گھر کی فکر میں ہے, اپنے معاش کی فکر میں ہے. ایک تو یہ بڑی وجہ ہے. دوسرے کو جو ہے نا وہ تھوڑا سا میں عرض کر دوں کہ فلاسفیکل انداز میں اگر آپ گفتگو کریں نا تو یوں ہے کہ اصل میں قوت جو ہے نا دو طرح کی ہوتی, ایک ہوتی ہے قوت نظری اور ایک ہوتی ہے قوت عملی. قوت نظری یہ ہے کہ جو آپ کا مائنڈ سیٹ ہے, جو آپ کا ذہن ہے, اس کی قوت کتنی ہے, اور قوت عملی یہ ہے کہ آپ کے عمل کی ترجیحات کیا ہے اور عمل کی قوت کیا ہے. مسلمان کے لیے جو قوت نظری ہے نا وہ اس کا ایمان ہے. واہ. کیونکہ مسلمان کا جو نظریہ ہے وہ نظریہ تو ایمان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا. اب ایمان کو ہٹا کر دنیا کا کوئی بھی اس کو انجیکشن لگا دیں آپ طاقت کا, اس کے اندر طاقت نہیں آ سکتی. مسلمان کے لیے ایمان سے ہٹ کے ہر طاقت مٹی ہے. اب ایک بچے کو آپ کہیں کہ جناب اس کو آپ جو ہے نا دودھ پلائیں, وہ بولے نہیں جی میں تو اس کو پانی پلاؤں گا, تو پانی سے طاقت نہیں آ سکتی. مسلمان کے لیے جو ایمان ہے یہ اصل اس کی طاقت کا سورس ہے, ذریعہ ہے, بنیاد ہے. یہ وہ چیز ہے جو وہ شعر میں کہی گی نا, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. تو یہ جو قوت عشق ہے وہ کیا ہے؟ وہ قوت ایمانی ہے. وہ تو قوت ایمانی جتنی مضبوط ہوگی مسلمان کا عروج اور اس کی ترقی اور اس کا تفوق اتنا زیادہ ہوگا. اصل بنیاد وہاں پر ہے. اب مسلمانوں کا ایک حکمران وہ تھا کہ
جس کے مسلمان کچھ گرفتار کر لیے کسی بادشاہ نے, غیر مسلم بادشاہ نے, اور اس نے کہا کہ بلاؤ اپنے محمد کو, یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بلاؤ مدد کے لیے. تو حضرت ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ آپ اس وقت بادشاہ تھے, آپ نے فرمایا کرو تیار لشکر. لشکر تیار کیا, تہس نہس کر کے اس کو کہا, فرمایا کہ یہ محمد کا غلام آیا ہے. واہ واہ واہ, تم نے کہا تھا محمد کو بلاؤ, یہ محمد کا غلام آیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے قوت عشق. تو قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. تو یہ ہے قوت علمی. دوسری ہے قوت عملی. قوت عملی کیا ہے کہ آپ کے عمل کا مقصد اور مقصود اور مطلوب کیا ہے. اچھا, اب اس میں کیا ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارک ہے, فرمایا کہ مجھے تمہارے اوپر, بخاری شریف کی حدیث ہے, فرمایا خدا کی قسم مجھے تم پر یہ ڈر نہیں ہے کہ میرے بعد تم مشرک ہو جاؤ گے, شرک کرنے لگو گے, لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ تم پہ دنیا کشادہ کر دی جائے گی اور تم دنیا کے اندر لگ جاؤ. اللہ اللہ اللہ. اور ایک اور حدیث مبارک میں فرمایا, جس کا خلاصہ ہے, فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تم کثرت میں ہوگے, تمہاری بڑی تعداد ہوگی, لیکن اس کے باوجود تم کمزور ہوگے, کثرت کے باوجود کمزور ہوگے. عرض کی یا رسول اللہ کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ تمہارے اندر وہن کی بیماری ہوگی. عرض کی یا رسول اللہ وہن کیا ہے؟ فرمایا دنیا کی محبت. وہی والی بات ہو گئی جو مفتی صاحب, مفتی صاحب فرما رہے ہیں وہی بات. فرمایا کہ دنیا کی محبت, تعداد زیادہ ہے, دنیا کی محبت جب ہوگی تو تعداد زیادہ ہونے کے باوجود بھی مسلمان جو ہے وہ پستی کا شکار ہوں گے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جب نکلتے تھے, آپ کا لشکر کتنا ہوتا تھا, بعض اوقات دوسروں کے مقابلے کے اندر آپ 10 جو ہے نا وہ 10% ہوتے ہیں, لیکن ماشاءاللہ جو اسلام کی فتوحات تھی, جو اسلام کا غلبہ تھا وہ نظر آتا تھا. سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ آپ سے مقابلے کے لیے یورپ کے سارے بادشاہ مل کر آئے تھے, جو سریبی جنگیں کہی جاتی, یورپ کے سارے بادشاہ مل کے آئے تھے, اور آپ نے سب کو قید کر لیا تھا, اور پھر ان کو چھوڑتے ہوئے فرمایا تھا کہ جاؤ دوبارہ تیاری کر کے آؤ. اللہ اکبر, اللہ جاؤ دوبارہ تیاری کر کے. اللہ اکبر. تو اور جب دوبارہ آئے تو دوبارہ گرفتار کر لیا. اللہ دوبارہ گرفتار کر لیا. یہ قوت عملی تھی کہ جب آخرت مقصود ہے, دین مقصود ہے, غلبہ اسلام مقصود ہے, اللہ کے کلمے کو بلند کرنا مقصود ہے, دین کو دنیا میں پھیلانا مقصود ہے, اللہ کے دین کو دنیا کے اندر پھیلانا مقصود ہے, جب اصل مقصد اور فرسٹ پرائرٹی یہ بن جاتی ہے اور دنیا پیچھے چلی جاتی ہے, تو پھر جو ہے وہ قوت ملتی ہے, عروج ملتا ہے. ورنہ 50 ممالک ہیں, 57 ممالک ہیں, لیکن ایک بڑی تعداد ملکوں کی وہ ہوگی کہ جہاں پر حکمران جو ہیں اپنی سیٹ بچانے میں, اپنی بادشاہت بچانے میں, اپنی دولت بچانے کے اندر وہ سودا کر کے آ جائیں گے, قوموں کا, ملکوں کا, ضمیر کا, ہر شے کا سودا کر کے آ جائیں گے. تو جب قوت نظری اور قوت عملی, جب یہ دو چیزیں کمزور ہوتی ہیں تو مسلمان پستی میں جاتے ہیں, اور جب قوت نظری اور قوت عملی جو ہے بلند ہوتی ہے تو پھر عروج اور ترقی ملتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایک سوال پر دونوں مفتیان کرام کا جواب دیں, سب کچھ اور فرمائیں گے. ایک اور نقطہ اس پہ یہ تھا کہ ٹھیک ہے, اب جیسے حالات ہیں اس سے فرار تو ممکن نہیں ہے, اب مہنگائی اتنی ہو گئی ہے کہ ایک آدمی نے دو نوکریاں نہیں کرنی تو وہ کیا کرے گا, کیسے پورا کرے گا؟ اس کے وقت کا ایک بہت بڑا حصہ صرف ہونا ہے. دوسری چیز ایک اور ہے جس سے ہم بچ سکتے ہیں, وہ یہ ہے کہ ہمارے دل و دماغ کے اوپر مصنوعی رجحانات جو ہے نا وہ طاری کیے جاتے ہیں. جیسا رمضان آ رہا تھا, تو رمضان آ رہا تھا تو ایک مسلمان کے دل کے اندر, دماغ کے اندر, روح کے اندر ایک ایمانی جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. جی جی, رمضان کی محبت, تلاوت کی محبت. اب اس کے اپوزٹ کیا ہوگا کہ کچھ ایسے اسکینڈلز آ جائیں گے, میڈیا کے اوپر آ کے جو مختلف اداکار بیٹھتے ہیں ان کے کلپس مارکیٹ میں آ جائیں گے, کچھ اور ایسے ایشوز پیدا ہو جائیں گے جس کا کوئی مطلب کہ سرو پاؤں ہی نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں رمضان سے, نہ اس کا عملی زندگی سے کوئی تعلق ہے, نہ اس کا کوئی نتیجہ نکلنا ہے, بس اٹھا کے قوم کو وہاں ڈال دیا. تو ایسا جو نا ہر موقع پہ چلتا رہتا ہے, صبح شام اب تو شروع ہو گیا یہ کام. تو ایک مسلمان کو یہ جو مصنوعی قسم کے رجحانات ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانا, وہ ٹائم بچا کر جو ہے نا وہ دین کی طرف دیا جا سکتا ہے. اب سوشل میڈیا اس کا سب سے بڑا محرک ہے. جی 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 جی, ایسا ہی. اس پر ایک مثال مجھے یاد آئی. جی, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے شیطان سے مقابلے کے حوالے سے فرمایا, فرمایا کہ شیطان سے مقابلہ کرنے کا ایک بنیادی طریقہ یہ ہے کہ ایک بندہ جیسے کہیں جا رہا ہو تو کتا اس کے اوپر بھونکنے لگ جائے نا, اب اگر یہ کتے کو جواب دینے بیٹھ جائے گا نا تو جہاں اس نے جانا وہاں نہیں جا سکے گا, پہنچ سکے گا. اس لیے طریقہ یہ ہے کہ یہ چلتا رہے,
اور یہ جو ڈائیورجنز ہیں جو اس کی روکنے والی اور ڈسٹریکٹ کرنے والی چیزیں ہیں اس کو راستے سے ہٹانے والی ادھر توجہ ہی نہ دے, کیا بات ہے, لہذا کتے کو اس کے حال پہ بھونکتا چھوڑے اور نکل جائے, کیا بات ہے. اسی طریقے سے شیطان کا مقابلہ یہ ہے کہ شیطان ادھر ادھر کی چیزیں اس کے سامنے لے کے آتا ہے کہ بھائی یہ بھی دیکھ, یہ بھی دیکھ, یہ بھی دیکھ, منزل سے دور کرتا ہے, منزل سے دور کر دیتا ہے. اب جیسے مفتی صاحب نے فرمایا نا کہ رمضان کا مہینہ آتا ہے تو نان ایشوز کو ایشوز بنا کے آگے کر دیا جاتا ہے. اب اصل تو یہ تھا کہ یہ مہینہ عبادت کا تھا, صحابہ کرام رمضان سے پہلے بقیہ معاملات کلوز کر کے عبادت میں لگ جاتے تھے, بزرگان دین عبادت میں لگ جاتے تھے. اب شیطان, اب اچھا, اب مسلمانوں کے اندر بھی ایک بڑا ایک رجحان تھا کہ یہ بہت زیادہ عبادت کی طرف آ جاتے تھے, لیکن وہی کہ جب سے یہ میڈیا آیا ہے تو وہی کہ دجالی میڈیا اور اس کے پیچھے جو کہانی ہوتی ہے ساری. اب کیا ہوتا ہے کہ مسلمان ایک عبادت کرنا چاہتا ہے نا تو اس کو کچھ ان کاموں کے اندر لگا دیا کہ جس کی وجہ سے عبادت سے رک جائے. بالکل ایسا ہے, مثال کے طور پہ یہ تو میڈیا کا جو معاملہ ہے وہ تو ایک بہت سویر اور ایک ایکسٹریم اینڈ ہے نا, اس سے ہٹ کے آپ دیکھ لیں. ہمارا ماہ رمضان جو ہے نا, ہم کہتے ہیں عشرہ رحمت, پہلا عشرہ رحمت, دوسرا عشرہ مغفرت, تیسرا عشرہ نجات, لیکن عملی طور پہ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے پہلا عشرہ کرکٹ, دوسرا عشرہ انٹرٹینمنٹ اور تیسرا عشرہ شاپنگ. اللہ, تو ہم نے ڈسٹریکٹ کرنے کی جو چیزیں ہمارے معاشرے میں ہیں وہ اتنی زیادہ آ چکی ہیں. اچھا, اب کھیل ہوں گے تو رمضان کے اندر, کرکٹ ہوگی تو رمضان کے اندر, فوڈ فیسٹیول ہوں گے تو رمضان کے اندر, اچھا رات کے جو ہے وہ نائٹ میچز ہوں گے تو وہ رات کے اندر کھیلے جائیں گے, قوم اس کے اندر لگ جائے گی. تو یہ وہ ہے کہ جو انسان کو عبادت سے روکنے کے لیے دیگر جو ڈائیورجنز ہیں وہ بہت سارے آ گئے جو اس کو ڈسٹریکٹ کر دیتے ہیں. اور جو باقی ایشوز والا معاملہ ہے تو وہ تو جناب پاکستان زندہ آباد, اس کا کیا کہہ سکتے ہیں. اللہ اکبر, واقعی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو منزل کی طرف جانے میں رکاوٹ بنتی ہیں. بڑی پیاری مثال امام غزالی کی گفتگو سے اور کتاب سے مفتی صاحب نے دی کہ کتا بھونکتا ہے تو ہم اس کو جواب نہیں دیتے, اپنی منزل کی طرف چلتے رہتے ہیں. تو اگر عبادت کرنی ہے تو بھی منزل کی طرف چلتے رہیں. اور جیسے مفتی علی صاحب نے بڑا پیارا ہمیں مدری پھول دیا کہ اگر دین کا بھی کچھ کام کرنا ہے تو ان فضول کاموں سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا. دوسری چیز بھی میں عرض کروں, جی جی, پہلے ایک دوسری چیز میں ایک پوائنٹ مزید شامل کرتا ہوں کہ آج کے اس عید کے موقع پر ایک بہت بڑی تعداد میں دیکھ رہی ہوگی, ایک کام کم از کم نہ کرے جی. کوئی بھی ایسی چیز آتی ہے کہ جس کے اندر کوئی منفی بات بیان کی گئی جی. تو اس کو نہ پھیلائیں. یعنی ہم اس چیز کو تسلیم نہیں کرتے پھر بھی ہم اس کو پھیلا رہے ہوتے ہیں جی. دیکھو جی کیا بول دیا, دیکھو جی کیا بول دیا. اب میں مثال دوں, 26 رمضان مبارک جی. ایک ایسا کلپ جو میں نے بھی کبھی نہیں دیکھا ہوگا, ایک گروپ میں شیئر, اس کا لنک شیئر ہوا کہ دیکھو جی امیر علیہ السلام کے متعلق کیا بول دیا. اب میں نے سوچا کہ آج جو دن ہے قوم امیر علیہ السلام, امیر علیہ السلام کہہ رہی ہے, آج اس منفی کلپ کو کتنی ترویج ملے گی. صحیح, تو یہ ڈالنے والے نے اس نے سوچا نہیں تھا کہ میں آج یہ ڈال رہا ہوں تو یہ آج حمایت نہیں بڑھے گی بلکہ آج کچھ اور چیز بڑھے گی, ٹریفک بڑھے گی, جس کے پیج پر یا جس کے پر رکھا ہوا اس کے طرح بڑھے گی. کوئی ایونٹ آتا ہے تو اس کے خلاف کوئی بات ڈال دیتے تو ویورشپ زیادہ مل جاتی ہے. ایک تو یہ کام بالکل نہیں کرنا چاہیے عقائد کے اعتبار سے, عملی اعتبار سے, علماء اکرام کے اعتبار سے. ایسی چیزیں وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے, اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جو گمراہی ہے اور ضلالت ہے اس کی موت کے لیے یہی کافی ہے کہ اس کا ذکر ہی نہ کیا. تیسری چیز میں یہ عرض کروں کہ بات ہو رہی ہے کہ ایمان پہلے زیادہ طاقتور تھا یا آج طاقتور ہے, کمزوریوں پہ بات ہو رہی ہے. ایک نیا رجحان پیدا ہو رہا ہے, یہ رجحان پہلے کم تھا اب زیادہ ہے. وہ رجحان یہ ہے کہ جو بالکل عیش و عشرت والے لوگ ہیں اور ایلیٹ کلاس ہو گئے, پڑھے لکھے ہو گئے, کچھ اور لیبلز بھی لوگوں نے لگا لی ہیں آج کل, لوگ کہتے ہیں جی ہم سول سوسائٹی ہیں, کچھ اور لوگ ہو گئے. اب ایک سوچ انہیں دی جا رہی ہے کہ تمہارے لیے الگ اسکالرز ہیں, اچھا الگ لوگ دین سکھائیں گے, آسان دین سکھائیں گے. یہ تو جناب تسلسل ہے, تو یوں ہے تو یوں ہے. اب جو مربوط ہے علماء کے ساتھ, بہرحال اس کے اندر ایمانی جذبہ ماشاءاللہ مضبوط رہے گا, کیونکہ سینہ بسینہ اس کا ربط موجود ہے. واہ واہ. اور اگر کوئی ایسا اسکالر مارکیٹ میں آیا ہے کہ جو ایسی باتیں کر رہا ہے جس کے پیچھے کوئی ہے ہی نہیں, تو اس کا ایمان کہاں سے مضبوط ہوگا؟ اس کا تو کوئی پشت ہی نہیں ہے, سہارا ہی نہیں ہے, اس کا تو تعلق جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہی نہیں ہے جا کر. تو وہ ایسی باتیں لے کر آیا کہ 1400 سال میں کسی نے نہیں کہیں. تو اس کو اجتہاد کا نام دیکھ کر, کسی چیز کا نام دیکھ کر پروان تو چڑھایا جاتا ہے,
لیکن ایسی چیزیں ہمارے ایمان کے لیے بڑی خطرناک ثابت، ایمان کی مضبوطی کے لیے صحیح علماء کے ساتھ رابطہ اور کنیکٹیویٹی بھی بڑی ضروری ہے۔ ناظرین آپ کی کالز بھی سلسلے میں لینی ہیں، اور آج مدنی منوں سے بھی تو کچھ سننا ہے نا، منیاں بھی ہیں، منے بھی ہیں، اور ہمارے سلسلے میں ایک اور مدنی منے آ گئے ہیں، اور یہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ والد بھی لائیو تو منے بھی آج ان کے لائیو تھے۔ کیا بات ہے، آواز تو ان کی سنتے تھے، آج سلسلہ بھی بڑا کانفیڈنٹ کے ساتھ لائیو کیا دوپہر میں دیکھ رہا تھا، اور ماشاء اللہ غلام رسول جس کی آواز مدنی منوں کو تو بہت اچھی طرح پتا ہے، جو ہمارا اینیمیٹڈ کردار ہے، مگر اس کے پیچھے آواز کس کی ہے، ان کا نام غلام رسول نہیں ہے، احمد رضا ہے، اور یہ ہمارے مدنی چینل کی مجلس اسد بھائی کے نگران کے صاحبزادے ہیں، اور بڑے ہی پیارے، بڑے ہی آپ کہیں کہ فاسٹ چلنے والے مدنی منے، اور مجھے اپنی سیٹ خطرے میں محسوس ہو رہی ہے اگلے چند سالوں میں لگتا ہے، لیکن خیر ہے انشاءاللہ آگے کسی بڑھاپا تو آنا ہے نا، ہاں یہ میں کہہ رہا ہوں کسی نہ کسی نے تو لینا ہی ہے نا، تو اچھا ہے کہ یہ نیو جنریشن ماشاءاللہ آگے آ رہی ہے۔ تو غلام رسول کیسے بیٹا، سوری احمد رضا کیسے، مائک لیجیے، جواب دیجیے ذرا، آپ کی آواز سن لیں ناظرین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو بہت بہت عید مبارک ہو۔ خیر مبارک، آپ کو بھی عید مبارک۔ خیر مبارک۔ آپ نے سلسلہ آج لائیو کیا تو کیسا لگا آپ کو، کنفیوژن ہو رہی تھی یا آپ کانفیڈنٹ تھے، ہمت میں تھے؟ پہلے پہلے میں تو وہ کنفیوز تھا، پھر بعد میں صحیح ہو گیا تھا۔ صحیح ہو گیا تھا، اچھا تو آج پہلا کیا، اس سے پہلے بھی لائیو کر چکے ہیں؟ نہیں پہلی بار لائیو۔ آج پہلی بار لائیو کیا، اب روز کریں گے، کل بھی کریں گے سنا ہے جی، کل بھی اور پرسوں بھی۔ پرسوں بھی کیا بات ہے جناب، بڑے تگڑے سوال کر رہے تھے یہ، اور میں دیکھ رہا تھا، تو ماشاءاللہ ان کا سلسلہ دوپہر 12 بجے ہوتا ہے نا، تو کل 12 سے 1 ہوگا، پرسوں بھی ہوگا۔ تو غلام رسول جن کی آواز ہے وہ یہی ہیں، اور ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کانفیڈنس لیول، اللہ اور برکت دے۔ تو میری نظر میں تو دو ہی والد اور بیٹے ہیں، دوسرے کون ہیں آپ غور کر لیجئے جو لائیو مدنی چینل پر آتے ہیں، اور ایک اسد بھائی اور ان کے صاحبزادے ہیں۔ آئیے کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ میرا نام محمد بلال رضا عطاری ہے، میں مرکز الاولیاء لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ میں جامعۃ المدینہ فیضان عطار ڈیفنس میں درجہ ثانیہ کا طالب علم ہوں۔ مفتی صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب ان سے داڑھی کی بات کی جاتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ داڑھی تو دل میں ہونی چاہیے، تو برائے مہربانی اس کی وضاحت فرما دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ داڑھی دل میں ہونی چاہیے، چلے جناب بڑا یونیک سوال ہے، لیتے ہیں جواب، اگلی کال دیجیے۔ محمود رضا عطاری صادق پرواں ملتان سے عرض کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ مدنی چینل کے تمام سلسلے ہماری عید کی روشنیوں کو، عید کی خوشیوں کو مزید دوبالا کر رہے ہیں۔ مفتی صاحب تشریف فرما ہے، مفتی محمد قاسم دامت برکات العالیہ، آپ کا سلسلہ اندھیرے سے اجالے کی طرف بڑا مقبول ہوا، ہم بڑے شوق سے دیکھتے رہے ہیں۔ تو آج کے عید کے دن کے حوالے سے بھی اندھیرے سے اجالے کی طرف، عوام الناس جو کہ عید کو ایسے کاموں میں گزار دیتے ہیں کہ جو کہ اندھیرے کی طرف لے جاتے ہیں، انہیں آپ اجالے کی طرف لانے کے بارے میں کیا مدنی پھول ارشاد فرمائیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بالکل، مفتی صاحب سے مدنی پھول لیتے ہیں، بیوٹیفل کوسچن، اگلی کال دیجیے گا۔ میرا نام علی عطاری ہے۔ عبدالحبیب بھائی، آپ کو، مفتیان کرام کو، اور تمام اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے تمام ویورس کو میری طرف سے عید الفطر کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں۔ اللہ پاک آپ کو اور تمام اسلامی بھائیوں کو سدا سدا ڈھیروں ڈھیر خوشیاں نصیب فرمائے، اور سدا خوش رکھے، اور اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ یہ سنا جاتا ہے کہ دوسروں کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کریں، تو کس طرح ہم دوسروں کو اپنی خوشیوں میں شریک کر سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ، چلیں دو تین سوال جمع ہو گئے، تو باری باری جواب لے لیتے ہیں۔ مفتی علی صاحب جواب دے، داڑھی تو دل میں ہونی چاہیے، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیے، ایک ہوتی ہے بے عملی، اور ایک ہوتا ہے بے عملی پہ اڑ جانا۔ صحیح۔ تو داڑھی رکھنا جو ہے وہ مرد کے لیے واجب ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کہنا کہ دل میں ہونی چاہیے یہ غلط بات ہے۔ صحیح، یعنی ایک تو غلطی کر رہے ہیں، داڑھی رکھ نہیں رہے، اور دوسرا یہ ہے کہ عجیب سا جواز پیش کر، غلط توجہ بیان کر رہے ہیں نہ رکھنے کی۔ تو غلط توجہ کے بجائے شرمساری ہونی چاہیے، احساس ہونا چاہیے کہ میں غلطی کر رہا ہوں۔ جب غلطی کرنے کا احساس ہوتا ہے تو بندہ صحیح راستے کی طرف بھی آ جاتا ہے۔ صحیح۔ اور ایک آدمی وہ ہوتا ہے کہ بالکل یہ سمجھا ہوا ہے کہ جی میں صحیح کر رہا ہوں بالکل، تو اس کا صحیح راستے کی طرف آنا ہی بڑا مشکل، ندامت پھر کہاں سے ہوگی جب وہ اپنے آپ کو صحیح سمجھ رہا ہے۔ مفتی صاحب کچھ جواب دیں ایسے لوگوں کو، داڑھی دل میں، باقی چیزیں دل میں نہیں ہوتی، داڑھی دل میں، پردہ دل میں۔ اصل میں یہی کہنے لگا تھا، داڑھی دل میں کیوں، کپڑے بھی دل میں ہی ہونے چاہیے۔ مجھے اندازہ تھا آپ کی طرف سے ایسے جواب کا، کافی جنا ترکیب بن جائے گی اس سے۔ صرف داڑھی دل میں، پردہ دل کا ہونا چاہیے، بہت ساری چیزیں ظاہر میں ہیں اور داڑھی دل میں ہونی چاہیے، تو یہ وہی والی بات ہے کہ وہ چوری اور سینہ زوری والی بات ہے۔ ٹھیک ہے، نہیں رکھی تو بندہ کہے اللہ دعا کرے میں رکھ لوں، لیکن اس طرح کی بات تو نہ کرے۔
جی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ذرا دوبارہ کہیں یہ جملہ، شاید وہ چینل والے دوبارہ سننا چاہتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں داڑھی دل میں، اس کے لیے کیا آپ کہتے ہیں؟ دیکھیں داڑھی جو ہے وہ اسکن کے اوپر ہوتی ہے نا، ٹھیک ہے، اسکن کے اوپر ہوتی ہے. اب اسکن کی ایک چیز جب جو ہے وہ دل کے اندر ہے تو کپڑے بھی اسکن کے اوپر ہی ہوتے ہیں، تو وہ بھی دل کے اندر ہی ہونے چاہیے، تو کیا کریں گے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے. مفتی صاحب آپ سے ایک سوال ہوا تھا، اندھیرے سے اجالے آپ کا سلسلہ، نو ڈاؤٹ اگر ابھی تک ہمارے ناظرین نے دیکھا تو آپ اسے یوٹیوب پہ جا کے بھی سرچ کر سکتے ہیں، امید ہے کہ مدری چینل کے فیس بک پیج پر بھی سلسلے ہوں گے. مفتی صاحب کا اپنا بھی آفیشیل پیج ہے، سب کیا فرمائیں گے اندھیرے سے اجالے میں عید کو ہم کس طرح دیکھتے ہیں کہ ایک عید اندھیرے والی بھی ہو سکتی ہے اور ایک عید اجالے والی بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اندھیرا اجالے کا تصور تو قرآن مجید کے اندر بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ تعالیٰ ایمان والوں کا دوست ہے، وہ انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف نکالتا ہے. کیا بات! اسی طرح قرآن پاک کے نزول کے اوپر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، کہ اے حبیب ہم نے آپ کی طرف یہ کتاب نازل فرمائی تاکہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف نکالیں، روشنی کی طرف لے جائیں. اب اندھیرے کیا ہے اور روشنی کیا ہے، تو جو مسلمان ہے وہ بڑا واضح طور پہ سمجھتا ہے کہ ہمارا دین جو ہے یہ نور ہے، یہ روشنی ہے. ہمارے دین کے احکام جو ہیں یہ نور ہیں، روشنی ہیں. اللہ رسول کی فرما برداری جو ہے یہ نور ہے، روشنی ہے. اب اس کے مد مقابل جو بھی چیز ہوگی وہ تاریکی ہوگی. جو اسلام کے عقیدے کے خلاف ہے وہ اندھیرا ہے، جو اسلام کے عمل کے خلاف ہے وہ اندھیرا ہے، جو اللہ رسول کی فرما برداری کے خلاف ہے وہ اندھیرا ہے. تو لہٰذا جو اندھیروں والے کام ہیں، جو گناہ کے کام ہیں، نافرمانی کے کام ہیں، ان تاریکیوں سے نکل کر جو اطاعت اور بندگی کا نور ہے اس کی طرف آنا چاہیے. ماشاءاللہ. حضور جمیل بھائی آپ جواب ارشاد فرمائے. ایک سوال تھا کہ خوشیوں میں کیسے شریک کرے، خوشیاں بانٹنے کا نام عید ہے، تو اپنی خوشیوں میں کیسے لوگوں کو شریک کرے، کیا فرماتے اس بارے میں؟ دیکھیں اس میں اپنی خوشیاں بانٹنے کے اندر سب سے پہلے کسی بھی شخص کے خوشیاں بانٹنے میں اس کے اپنے گھر والے ہیں، یعنی اس کے اہلیہ ہے، اپنے بچے ہیں، اس کے والدین ہیں، اس کے بھائی بہن ہیں، بھتیجے بھانجے ہیں. تو جو کسی بھی آدمی کے رشتہ داروں میں جو قریب ترین رشتہ دار ہیں ان سے پہل کی جائے. اور یقیناً کوئی بھی آدمی جب اپنی فیملی ممبرس کو خوش کرتا ہے تو خود آدمی کے اندر مضبوطی آ رہی ہے. کیا بات ہے یعنی اگر میں اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلق ہی کر کے بیٹھا رہوں اور ایک ایک کر کے، جیسے چچا سے تعلق نہیں ہے تو ماموں سے نہیں ہے. اکثر ہماری جو معاشرے کے اندر دیکھیں تو ایک بہت بڑی تعداد ہوگی جنہوں نے اپنے چچا تایا سے تعلقات توڑے ہوئے ہیں، کسی کا پھوپھی سے تعلق کٹا ہوا ہے. تو اس طرح ایک آدمی کمزور ہو رہا ہوتا ہے. اس کو ایک مثال سے یوں سمجھا جا سکتا ہے، جیسے کسی عمارت کے اندر کئی بلاک لگتے ہیں اور ہر ایک اینٹ، ہر بلاک کی اپنی ایک اہمیت ہے. اگر ہم اس میں سے ایک اینٹ کو نکال دیں، بلاک نکالنا شروع کر دیں، بالکل ایسا، تو کسی نے جیسے مثال کے طور پہ اس کو ایک اس عمارت کو یوں سمجھنے کہ کسی آدمی کے جو اپنی فیملی ممبرز ہیں وہ بھی ایک عمارت میں لگی ہوئی اینٹ بلاک کی حیثیت رکھتے ہیں. جس طرح ہم اینٹ بلاک ایک ایک کر کے نکالتے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ، ہفتہ وار کی بنیاد، عمارت ہی گر جانی ہے، عمارت کمزور ہو جائے گی. اور اسی طریقے سے رشتہ داروں میں سے ایک ایک فرد، چاہے وہ ہمارے کزن ہو، چاہے ہمارے چچا تایا یا بھائی بہن ہو، یہ ایک مضبوط پلر ہیں اور یہ ہماری بلاک ہیں. یہ تو ایک ایک کر کے ہم چچا تایا، ماموں، خالہ ان سے کٹتے رہیں گے تو پھر یوں سمجھیں جس طرح عمارت کمزور ہو جائے گی تو ہم خود کمزور ہو جائیں گے. پھر دوسرا یہ کہ ایک آدمی اپنی خوشیاں اگر بانٹنا چاہتا ہے تو خوشیاں بانٹنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ایک جملہ بھی پڑھا تھا کہ دینے والا لینے والے سے زیادہ خوش ہوتا ہے. کیا بات! یعنی لینے والا اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کبھی آپ سے لے گا، کبھی ان سے لے گا، کبھی ان سے لے گا، اس کی وہ ہرس وہ پوری نہیں ہو رہی. لیکن دینے والا جو ہوتا ہے نا، وہ اگر ایک کو بھی دے رہا ہوتا ہے تو دینے سے خوشیاں بڑھتی ہیں. اصل میں جو اس کے چہرے پہ جو تشکر کے انداز ہوتے ہیں، جو تھینکس فل جو بندہ سامنے والا ہوتا ہے، اس کو دیکھ کر بھی ایک انرجی ملتی ہے. بندہ جب سامنے والا شکریہ ادا کرتا ہے تو جو بانٹنے والا ہے اس کو ضرور ایک انرجی ملتی ہے. اور یہ جو فیملی کی بات کی مفتی صاحب، آج کل ہم اپنوں سے دور ہیں اور غیروں کے بڑے قریب ہیں. لوگوں کے بڑے سوشل میڈیا کے گروپ ہیں، بڑے بڑے پیجز ہیں، گھنٹوں ہمارے سوشل میڈیا پہ گزرتے ہیں اور اپنے بھائی بہنوں سے تعلق کتنا ہوتا ہے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں ناظرین، ایک میں نے بڑی جس کو کہتے ہیں نا کہ دل کے دروازے پر دستک دینے والی تحریر پڑھی، کہ ایک بندہ لکھتا ہے
کہ میرے کئی واٹس ایپ کے گروپ ہیں جس کا میں ایڈمن ہوں، جن گروپس کو میں رن کرتا ہوں، فیس بک پر میرے بہت سارے فرینڈز ہیں، اور جناب ایک بار میں جب بیمار ہوا اور میں نے ان فرینڈز کے لیے اپنی لائف دے دی ہے، اور بہت زیادہ وقت میں ان سوشل میڈیا کے اپنے فرینڈز کے لیے، گروپس کے لیے دیتا ہوں، میرے آس پاس بھائی بہن رشتہ داروں کو وقت نہیں دیتا، لیکن جب میں بیمار ہوا تو ہسپتال کے بستر کے قریب میرے بھائی بہن اور میرے گھر والے ہی تھے، سوشل میڈیا کے ہزاروں فرینڈ میں سے کوئی میرے پاس نہیں تھا۔ تو بات وہی ہے کہ وقت پر فیملی ہی کام آتی ہے، مشکل وقت میں یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تو خوشیوں میں بھی ان کو زیادہ یاد رکھیں، انہیں تحائف دیں اور انہیں محبتیں دیں، تو انشاءاللہ اس کی خوب برکت ملے گی، اور ان کو بھی دیں جن کو آپ نہیں جانتے، یہ نہیں ہے کہ صرف اپنوں میں ہی دیں، باقی بھی ماشاءاللہ پڑوسی اور آس پاس لوگ ہوتے ہیں، غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کی بھی مدد کریں۔ کچھ اور کال شامل کرتے ہیں، پھر مدنی منوں سے انشاءاللہ چلتے ہیں، مدنی منوں کی طرف بھی ہم نے کچھ سننا ہے، امید ہے کہ مدنی منیا نعت تیار کر کے لائیں گے۔ سراج احمد، کچھ نیا مفتی صاحب تیار کر کے لائیے۔ ہاں کچھ تیار تو کیا ہے، کچھ تیار کیا جناب، اور یونیک ہے۔ کیا یونیک ہے؟ مدنی منع آپ کے گھر میں جتنے منی منع منیا سب کو بٹھا لے، کیونکہ اب انشاءاللہ ہم نے تھوڑی دیر بعد ان سے کچھ سننا ہے، تو مجھے امید ہے کہ آپ کی فیملی میں بھی بچے اور خوش ہوں گے انشاءاللہ۔ جی، اور بندے مدنی منع اور منیوں کے لیے بہت پیارے تحائف بھی تیار کیے ہیں، اور وہ بھی مدینے کے ہیں انشاءاللہ، ابھی آپ کو دے نہیں رہے ہم، کیونکہ آپ نے پھر اسی میں لگ جانا ہے، ہماری طرف توجہ نہیں رہے گی، تو وہ آپ کو جاتے جاتے انشاءاللہ دیں گے۔ چلیں جناب، کال دیجیے گا۔ حضور، رمضان میں ہم نے پورا ماہ روزے رکھے، عبادتیں کی، اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کی، اب آج عید آ گئی، عید کے بعد پھر اب مصروفیت بڑھ جائے گی، ہمارا کیا انداز ہونا چاہیے زندگی جینے کا؟ رمضان میں تو ہم نے اپنے وقت کو عبادت کی طرف مائل کیا تھا، لیکن اب ہمارا کیا انداز ہونا چاہیے؟ برائے کرم رہنمائی فرمائی۔ جناب، عید کے بعد، رمضان کے بعد کی زندگی کیسی ہونی چاہیے؟ بیوٹیفل کوئسچن، ضرور جواب لیتے ہیں۔ اگلی کال دیجیے گا۔ ہند گجرات جام نگر سے سگے اتار محمد ساجد اتار عرض کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ، سلسلہ خوشبو عید جاری و ساری ہے۔ مفتی قاسم صاحب کو، عبدالحبیب بھائی، عدنان بھائی کو اور تمام اسلامی بھائیوں کو عید کی خوب خوب مبارک ہو۔ مفتی صاحب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ آپ ہند کے اندر کب تشریف لائیں گے؟ مفتی صاحب ہند کب آئیں گے؟ بالکل اچھا سوال ہے، ضرور آپ سے بنتا ہے نا۔ ہاں نہیں، نہیں یہ مفتی صاحب ہی جواب دیں گے، کیا جواب دیتے ہیں؟ اگلی کال دیجیے گا۔ ماشاءاللہ، سلسلہ خوشبو عید بہت ہی پیارا ہے، مفتی قاسم عطاری کی آمد مرحبا۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ مدنی منیا عید کیسے منائیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک اور کال دے دیں۔ عدنان عطاری، باب المدینہ کراچی سے عرض کر رہا ہوں۔ ابھی جو لائف سلسلہ چل رہا ہے، الحمدللہ بہت ہی پیارا سلسلہ چل رہا ہے۔ جو ذمہ داران اور اسلام میں موجود ہیں لائف سلسلے میں، ان کو عید مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور میں جاننا چاہتا ہوں کہ میں مفتی قاسم عطاری سب سے انتہائی متاثر ہوں، ان کی علمی شخصیت سے، ان کی صلاحیتوں سے، ان کے انداز بیان سے۔ تو میں چاہتا ہوں آج کے اس لائف سلسلے میں مفتی قاسم عطاری اپنا تھوڑا سا انٹروڈکشن بیان فرما دیں کہ آپ نے تعلیم کہاں سے حاصل کی، آپ ماحول میں کب آئے، آپ کی پیدائش کس شہر کی ہے۔ میں بہت فین ہوں ان کا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ہمارے مفتی صاحب کے علم و عمل میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ اور مفتی صاحب سے ہم دوبارہ عرض کرتے ہیں، کئی بار لائیو عرض کیا کہ بار بار لائیو آیا کریں، لوگ آپ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، آپ خود ان کی کال ریسیو کریں سلسلے میں اور انہیں ایڈریس کریں۔ چلے مفتی صاحب، دو تین سوال آ گئے ہیں۔ رمضان کے بعد زندگی کیسے گزاریں؟ دیکھیں، رمضان کے بعد کی جو زندگی ہے اس کے حوالے سے عرض ہی ہے، میں آپ کو دو مثالیں دیتا ہوں۔ کرکٹ میچ ہوتا ہے نا، اب ایک بیٹس مین ہے جس کو پریکٹس کروائی جاتی ہے، نیٹ پریکٹس صبح سے شام تک کرتا ہے اور زبردست کرتا ہے، لیکن جب وہ میچ کے اندر اصل کھیلنے جاتا ہے تو پہلی بال پہ آؤٹ ہو جاتا ہے۔ اچھا، پھر دوبارہ پریکٹس ہوتی ہے، لیکن پھر جب میچ میں جاتا ہے پہلی بال پہ آؤٹ ہو جاتا ہے۔ یا ایک باؤلر ہے کہ جو نیٹ پریکٹس میں بہت اچھی بالنگ کرواتا ہے، لیکن جب میدان میں جاتا ہے تو جناب 10 اووروں میں 200 سکور کھا کے فارغ ہو جاتا ہے۔ تو یہ بتائیں کہ اس کی پریکٹس کا کیا فائدہ؟ صحیح کہ پریکٹس تو اس لیے تھی کہ جب میچ میں جائے تو وہاں پرفارم، مقابلہ پڑے تو پھر جواب دینا صحیح، مقابلہ پڑے تو دکھائے۔ اچھا، یا پھر آپ مثال لے لیں، ایک فوجی ہے، فوجی کو پہاڑوں پہ تو میدانوں پہ تو جنگلوں پہ تو درختوں پہ تو ریت میں تو پانی میں ہر جگہ اس کو ٹریننگ کروائی، صحیح ہے، اور جب بھائی جنگ کی باری وہ بولتا میں نہیں لڑوں گا۔ بھائی کیوں نہیں لڑوں گا؟ میری امی نے کہا تھا بیٹا لڑنا نہیں کسی سے۔ بھائی تمہاری اما نے کہا تھا تو پریکٹس کس لیے کی تھی؟ صحیح بات ہے۔ تو بات یہ ہے کہ پریکٹس جسٹ پریکٹس ہوتی ہے، اصل پریکٹیکل بعد میں ہوتا ہے جب آپ نے میدان میں جانا ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ٹریننگ کے لیے بنایا کہ ہم عام روٹین سے زیادہ عبادت کریں،
شیطان ہم عام روٹین سے زیادہ شیطان کا مقابلہ کریں، ہم عام روٹین سے زیادہ جو ہے وہ اذکار اور روزہ اور تراوی اور تلاوت اور صدقات اور نمازیں پڑھیں، تاکہ جب رمضان کا مہینہ گزرے اور اب یہ تمہاری نیٹ پریکٹس ختم ہو گئی اور اب شیطان تمہارے مقابلے پہ آیا ہے، تو اب خواہشات روکنے کے اندر وہ جو تم نے ایک مہینہ پریکٹس کی تھی نا، اب اس کو حرام خواہشات سے اپنے آپ کو بچ کے دکھاؤ. وہ جو تم نے فرض نمازوں کے ساتھ اضافی تراوی پڑھی تھی، اب رمضان کے بعد جو ہے تم فرض نمازیں پڑھ کے اس کو دکھاؤ. جو تو رمضان کے اندر پورا قرآن ایک مہینے میں پڑھ سن لیا تھا، اب رمضان کے بعد روزانہ تلاوت کر کے دکھاؤ. وہ جو رمضان میں تسبیحات کے ڈھیروں ڈھیر کر دی تھی، اب رمضان کے بعد جو ہے وہ تم اب تمہارے ہاتھ میں تسبیح ہو اور اب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو اور اب اپنے کاروبار کے اندر مشغول ہو کے بھی دکھاؤ کہ میرا کاروبار مجھے خدا کی یاد سے غافل نہیں. جو اللہ تعالیٰ نے اپنے پسندیدہ جوان مردوں کا ذکر فرمایا کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ وہ مرد اللہ کے وہ بندے کہ جنہیں خدا فرماتا ہے، یہ مرد ہیں کہ جنہیں تجارت اور خرید و فروخت اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی. تو یہ ایک مہینہ پریکٹس کروائی تھی تاکہ جب تم اب پورا پورا تجارت اور خرید و فروخت میں چلے جاؤ تو اب تم اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہ ہو. تو لہٰذا ہمارا یہ پریکٹس کا مہینہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنی اس ٹریننگ کے زمانے میں تو سپر ہٹ ہیں، لیکن جب عملی میدان میں جائیں تو پہلی بال پہ آؤٹ ہو جائیں اور ہر بال پہ چھکے کھائیں اور ہم بالکل جو ہے نا وہاں پر نالائق فوجی ثابت ہوں اور وہاں پر ایک نالائق قسم کے جو ہے نا وہ کھلاڑی اور اہلکار ثابت ہوں، یہ نہیں ہونا چاہیے. کیا بات ہے، بڑی پیاری مثالوں کے ذریعے میں سمجھایا کہ پریکٹس تو کر لی ہے اور اب مقابلے کا وقت آیا ہے، مرد بنیے اور مقابلے میں ہارنا نہیں ہے، شیطان کو ہرانا ہے. مفتی صاحب اپنے بارے میں، آپ نے ویسے تو کئی بار ہم نے آپ سے کچھ چیزیں پوچھی بھی ہیں، لیکن چلیں اس کی دل جوئی کی نیت سے کچھ تھوڑا بتا دیں. میرا تعلق فیصل آباد سے ہے، سردار آباد سے، اور میری پیدائش بھی وہاں کی ہے اور میرا آبائی گھر بھی ادھر ہی ہے، میری جو فیملی بھی، جو میرے بھائی ہیں، والدہ ہیں، وہ بھی وہیں پر ہیں. اور لیکن سن 2000 سے میں کراچی میں ہوں، پھر اس کے بعد 2007 میں گیا تھا، 2008 میں دوبارہ کراچی میں، تو اب یہاں پر اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پر رہتا ہوں. اور جو علم دین حاصل کیا ہے وہ فیصل آباد میں محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کا جامعہ رضویہ وہاں، اور جامعہ قادریہ ہے مولانا معین الدین شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا، وہاں حاصل کی. اور لاہور کا جو سب سے مشہور جامعہ نظامیہ لوہاری گیٹ، وہاں پر درس نظامی میں نے کیا. دورہ حدیث دوبارہ پھر سردار آباد میں جامعہ رضویہ میں کیا تھا، اس کے بعد پھر امیر علیہ سنت یہاں کراچی لیا، تو پھر تب سے ماشاءاللہ. ایک اور بھی کال تھی، ایک اور سوال تھا وہ میں مس کر گیا ہوں. تین کالز لی تھی ہم نے، چلیں اب ہند کا بارے مفتی صاحب. ہند کا جو ہے آپ کو اجازت مل جائے تو پھر انشاءاللہ اس کے بعد ہمیں بھی اجازت. چلیں جناب، ہند کے معاملات یہ ہیں کہ کچھ ویزا کے ایشوز ہیں، انشاءاللہ مفتی صاحب کو نیپال تک تو سب چلے تھے ہمارے ساتھ اور بڑا اچھا رہا تھا وہ سفر، انشاءاللہ امید ہے کہ پھر وہ سفر بھی ہوگا. ایک مفتی صاحب کے ساتھ ہم بڑا یونیک سلسلہ کرتے ہیں، نگران شورا بھی اس میں ہوتے ہیں اور وہ ہر سال ہی ناظرین کو انتظار رہتا ہے. تو کل رات انشاءاللہ رات 10 بجے وہ سلسلہ ہوگا جس کا نام ذاتی تجربات ہے. اس سلسلے میں کیا ہوتا ہے، اگر اس کی تشہیری گلدستہ ریڈی ہو تو آئیے وہ دیکھتے ہیں کہ وہ سلسلہ بڑا یونیک ہوتا ہے، بڑا اس میں آپ کو موقع ملے گا بہت کچھ اپنی ذاتی باتیں جاننے کے حوالے سے. آئیے ذرا دیکھتے ہیں اس کے بارے میں. سلسلہ ذاتی تجربات، یہ سالانہ سلسلہ ہے، میں نے دیکھا ہے آپ سال میں ایک بار یو کے تشریف لے جاتے ہیں. وہاں کے طلبا کی تربیت بطور خاص اس لیے گیا تھا کہ اب انہوں نے درس نظامی سے فارغ ہو. آپ کہیں گئے ہو، آپ کی کوئی چیز کھو گئی ہے، مہربانی سوال نہ کرے تو بہتر ہے. گھر کے اندر کیا بندہ کرتا ہے، تو ساس کیا کرتی ہے، تو بہو کیا کرتی ہے، تو کاروباری کیا کرتا ہے، تو حیران ہو جاتا ہے عام آدمی کہ یہ کہاں سے ماشاءاللہ. ملاقات لوگ کرتے ہیں تو 2-3 منٹ کھڑے ہو جاتے ہیں، اس نے اپنا ایک آپ کو بیان کا ٹاپک مل گیا، ایک چیز دے دیتے لوگ کہ یار یہ ہو رہا ہے، لوگ پریشان ہیں. اکثر میں نے بیان فجر کا جو آج سب نے سنا وہ آڈینس کے بیچ میں سنا، موضوع سخن لوگوں کا یہ ہوتا تھا یار آج کا بیان کیسا تھا. ربیع منگل کی کب برتھ ڈے ہوتی ہے؟ آپ کو اپنی ڈیٹ آف برتھ بتانی پڑے گی. لاسٹ ٹائم جو 55 سال والا تھا نا، یہ اس کا تشہیری بندے اتنا پرومو چلایا، یہ میرے گھر والے بھی کہہ رہے ہیں یہ بار بار کیوں چل رہا ہے. اصل میں بعض اوقات نیڑے والا معاملہ صرف پنجاب میں نہیں ہے، سری لنکا کا بھی کوئی نیڑا ہوگا تو انہوں نے کہا کری اتنا دور نہیں ہے، 4-5 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے. تو ایک شہر تھا، رات پوری گزر گئی، صبح ہو گئی، اب کہاں اور آگے، یعنی بالکل تھکن بھی تھک گئی نا. بڑے عرصے سے خواہش تھی عبدالحبیب بھائی کے ساتھ سفر کرنے کی، یقین کریں میری لاٹری تھی. اچھا وہ یاد ہے آپ نے آئی پیڈ میں بھی بھولا تھا نیپال ایئرپورٹ پہ،
آپ کے بھولنے کا آپ نے مجھے منع کیا تھا نا, میں نے نہیں آپ چلے نہ بتائیں نہ بتائیں, لیکن وہ واقعی یونیک ہے, باقاعدہ کتاب لکھی جا سکتی ہے. نہیں ایسا نہ کریں, دیکھو دور ہم نے اس تذکرے کو نہیں چھیڑا تھا. نہیں اگلی کال جلدی سے دیتے فوراً. آج سارا تین چینل پہ سلسلہ کرتے رہے ہیں آپ, ہر کس وقت گئے ہیں؟ یہ جواب مہربانی کر کے ذرا ان اسلامی بھائی سے. نہیں کتنے گھنٹے یہاں رہے آپ؟ ہاں دیکھیے آپ جواب سن لیں بھائی آپ. نہیں ہم نے کتنے گھنٹے ٹرانسمیشن کیے؟ 6 گھنٹے. اب سوال یہ ہے کہ آپ 6-7 گھنٹے ہمارے پاس رہے, اب ہیں کہاں؟ اگر گھر والے کا اب ہمارے پاس نہیں ہے. دیکھ لیں بھائی پھنسوا دیا آپ کی کال نے تو. انشاء اللہ عز و جل دیکھیے سلسلہ ذاتی تجربات دوسری عید رات 10 بجے براہ راست مدنی چینل پر. مدری چل کے ناظرین یہ سلسلے میں میں آپ کو ایک اور یونیک بات اس کے بارے بتاؤں کہ ہماری کوئی مشاورت نہیں ہوتی ہے کہ ہم نے کس ٹاپک پہ بیٹھنا ہے, ہم بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ماشاءاللہ گفتگو شروع ہو جاتی ہے. اور پچھلا اب ایک سال کیسا گزرا ہے, اس میں کیا ہمیں تجربات ہوئے ہیں, تو بہت سارے تجربات ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ بہت کلوزلی بات کر سکیں گے نگران شورا سے, مفتی قاسم صاحب سے کال کر سکیں گے. تو کل رات 10 بجے انشاءاللہ اس سلسلے میں ملاقات ہوگی. اب وقت ہوا ہے بچوں کے لیے کچھ, مدری منوں کے لیے, منیوں کے لیے تحائف بھی ہیں, وہ بھی ان کو دیتے ہیں, لیکن پہلے نعت سنائیں گی آپ ہمیں؟ کون سنائیں گی؟ دونوں مل کے سنائیں گی. اچھا آپ سنائیں گی, چلے مائک دیجیے بھائی, آئیے آ جائیں ادھر آ جائیں, یا سامنے آ جائیں, کھڑی ہو جائیں, آ جائیں بھائی ادھر آ جائیں. کون سی نعت سنائیں گی؟ چلے بھائی چلے, ماشاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بادِ رمضان عید ہوتی ہے, رب کی رحمت مزید ہوتی ہے, جس کو آقا کی دی ہوتی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے, سبحان اللہ. چلے بھائی احمد نے بھی کچھ تیار کیا, احمد آپ بھی ذرا آگے آئے میدان میں آئے, چلے ماشاء اللہ مائک لیں اور آگے آ جائیں, پوچھ لیں کیا تیار. اچھا کیا احمد کیا سنائیں گی؟ جی اچھا جی جی احمد جو ہے آج ہمیں جو نیا سنا رہی ہے نا, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں ناظرین, یہ بالکل نئی چیز ہے کہ کسی نے ایک تخیل قائم کیا ہے کہ حروف تہجی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کیسے مرحبا حروف تہجی نے کہا ہوگا. تو ایمن ہمیں سنا رہی ہے کہ کس حروف تہجی نے کیا کہا, یہ ایک تخیل ہے, ایک امیجینیشن ہے اور ایک نئی چیز ہے. جی ایمن بتائیے. الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے, با نے کہا بانی اسلام آ رہا ہے, تا نے کہا تاجدار مدینہ آ رہا ہے, را نے کہا ثروت والا آ رہا ہے, جیم نے کہا جلیل القدر آ رہا ہے, ہا نے کہا حبیب خدا آ رہا ہے, خا نے کہا خاتم النبیین آ رہا ہے, دال نے کہا دو جہاں کا والی آ رہا ہے, دال نے کہا ذالک الکتاب کہنے والا آ رہا ہے, نے کہا رحمت للعالمین آ رہا ہے, زانے کہا زمانے کا امام آ رہا ہے, سی نے کہا ساقی قوثر آ رہا ہے, شین نے کہا شافی محشر آ رہا ہے, سعد نے کہا صادق الامین آ رہا ہے, غاد نے کہا ضعیفوں کا ماوا آ رہا ہے, نے کہا قاہر و متقاہر آ رہا ہے, غا نے کہا غون مٹانے والا آ رہا ہے, قاف نے عین نے کہا عرب کا چاند آ رہا ہے, غین نے کہا غریبوں کا ملجا آ رہا ہے, فا نے کہا فقیروں کا مولا آ رہا ہے, قاف نے کہا قاسم نعمت آ رہا ہے, قاف نے کہا کامل اوصاف والا آ رہا ہے, لام نے کہا لولا کا کام مخاطب آ رہا ہے, میم نے کہا محمد رسول اللہ آ رہا ہے, سبحان اللہ, نون نے کہا نبیوں کا سردار آ رہا ہے, واو نے کہا والضحیٰ آ رہا ہے, ہاں نے کہا آریہ برحق آ رہا ہے, یا نے کہا یکتا اور نیائی شان والا آ رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے, سبحان اللہ احمد نے تو کمال کر دیا بھائی. چلے بھائی تائف لائیں باپو, اور یہ احمد رضا آپ بھی عیدی لے کے جائیں بھائی, ادھر آئیں ادھر ادھر آئیں, آپ جا رہے ہیں تو ہماری طرح آ جائیں آ جائیں, آپ کو عیدی نہیں ملی تھی اور تحفے بھی لے آئے بھائی ماشاء اللہ. احمد رضا بھائی کو یہ دیں گے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, جی بہت شکریہ, آئیے جی, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ آپ کے لیے بھی تحفہ ہے ماشاء اللہ, یہ مدینہ شریف کے بسکٹ بھی مدینہ شریف کے, چلیں محمد بھائی کے لیے یہ ہے اور مدنی منیوں کے لیے جو ہے اور تحفے ہیں ماشاء اللہ, یہ بھی مدینہ شریف سے آئے ہیں بھائی ماشاء اللہ, لے لیجیے بھائی
ماشاءاللہ مدنی چینل کے ناظرین ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سلسلہ مفتیان کرام کا مبلغین کرام مفتیان کرام سب کا بہت شکریہ ادا کریں گے آپ تشریف لائے اللہ ان کے علم و عمل میں مزید اضافہ عطا فرمائے انشاءاللہ مزید سلسلوں میں بھی مفتی صاحب سے ملاقات رہے گی ایک اور سلسلے کی طرف ہم نے چلنا ہے اور وہ سلسلہ انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ رہیں کالز کرتے رہیں کیونکہ اب نعتخواں اسلامی بھائی ہمارے ساتھ ہوں گے خوشبو عید کے بعد ہم چلیں گے ثنا خان رسول کے ساتھ عید منانے کے لیے درود پاک پڑھ لیجیے صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ اس بڑی مہربانی ماشاءاللہ صاحب بہت بہت شکریہ جزاک اللہ اللہ سلامت رکھے ماشاءاللہ ارے بھائی ایمن نے تو کمال کر دیا ماشاءاللہ مرحبا بہت شکریہ جمیل بھائی اللہ آپ کو سلامت رکھے خوش رکھے بڑی مہربانی ماشاءاللہ السلام علیکم بہت شکریہ جزاک اللہ جناب شروع کرتے ہیں سلسلہ ثنا خان رسول کی عید انشاءاللہ عید ثنا خان رسول کے ساتھ جب نعت پڑھو جھوم اٹھو